بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وقال تعالى يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات تمام تعریفیں اس اللہ رب العالمین کے لیے ہے جس نے انسان کو وہ سکھایا جو وہ نہیں جانتا تھا بڑی شان والا عظمتوں والا وہ رب ہے جس کی جس قدر تعریف کی جائے کم ہوں سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم صلاۃ والسلام اس کے بعد اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر کہ جنہوں نے ہم تک اللہ کا دین پہنچایا ہر خیر کی طرف ہماری رہنمائی فرمائی ہر شر سے ہمیں آگاہ فرمایا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اس حمد و صلاة کے بعد معزز سامعین آج 26 محرم 1440 ہجری مطابق 16 اکتوبر 2017 عیسوی مسجد عزیزیہ جدہ سعودی عرب میں ہم آپ تمام کا خیر مقدم کرتے ہیں جیسا کہ آپ تک یہ بات پہنچائی گئی کہ آج کی اس شب اس وقت یہاں انشاءاللہ ایک عالم دین کا خطاب ہوگا ایک بڑے اہم موضوع پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس بات کا حکم دیا ہے کہ ہم اگر دین نہیں جانتے ہیں تو ان لوگوں سے پوچھیں جو اہل الذکر ہیں اہل العلم ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل علم کے درجات کو قرآن میں بیان فرمایا سوالات علماء سے کرنے چاہیے علم اہل علم سے حاصل کرنا چاہیے یہ بڑی خوشی کی بات ہے ہم اہل جدہ کے لیے کہ مختلف اوقات میں یہاں ہندوستان اور پاکستان سے تعلق رکھنے والے اہل علم علماء کرام تشریف لاتے ہیں اور ان کی آمد کو غنیمت سمجھتے ہوئے ہم انہیں دعوت دیتے ہیں اور وہ ہماری دعوت پر لبیک کہتے ہیں اور علمی باتیں ہم تک وہ پہنچاتے ہیں الحمدللہ آج کی یہ شب بڑی خوشی کی بات ہے بڑی انتہائی مسرت کے ساتھ میں یہ بات آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ ہمارے درمیان ہندوستان کے ایک معروف عالم دین فضیلۃ الشیخ ابو زید ضمیر حفظہ اللہ تو ہندوستان کے مختلف مقامات پر بیانات دیتے رہتے ہیں دعوت اللہ کا کام کر رہے ہیں ایک خاص آپ کا اسلوب اور انداز ہے اور دنیا آپ کو جانتی ہے الحمدللہ الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے اور اس سے پہلے بھی الحمدللہ اسی مسجد میں شیخ محترم کے پروگرام ہو چکے ہیں اس مرتبہ بھی الحمدللہ انہوں نے ہماری دعوت کو قبول کیا اور یہاں تشریف لائے ہیں ہمارے درمیان موجود ہیں فضیلۃ الشیخ ابو زید ضمیر حفظہ اللہ ہندوستان پونہ سے تعلق رکھتے ہیں معروف عالم دین ہیں علماء اکرام کے تذکیہ آپ کے ساتھ ہیں اور اہل علم اور عوام الناس میں مقبول اور معروف ہیں بڑے ہی اہم موضوع پر انشاءاللہ ابھی آپ کے سامنے ہمارے سامنے خطاب فرمائیں گے موضوع ہے منہج سلف ہم قرآن و حدیث کو کیسے سمجھیں اس موضوع پر شیخ محترم ابھی آپ کے سامنے انشاءاللہ خطاب فرمائیں گے میں آپ تمام سے درخواست کرتا ہوں کہ پوری توجہ کے ساتھ شیخ کے ایک ایک جملے پر غور کریں
شیخ کی تقریر کو غور سے سنیں اور سمجھنے کی کوشش کریں، کیونکہ یہ موضوع بڑا اہم ہے، اس کو لے کر بہت ساری غلط فہمیاں لوگوں میں ہیں، منہج کو لے کر، سلف صالحین کے منہج کو، طریقہ کار کو لے کر. شیخ کا اپنا ایک اسلوب اور انداز ہے علم، ماشاءاللہ مدلل بیان آپ کا ہوتا ہے. بغیر کسی تاخیر کے میں فضلت الشیخ ابو زید ضمیر حفظہ اللہ کو دعوت دیتا ہوں. فلیتفضل مشکورا ماجورا. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى اله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. قابل احترام أهل علم، میرے محترم دینی بھائیوں اور قابل احترام مار بہن، اللہ رب العالمین کی نعمتوں میں سے ایک بہت بڑی نعمت، بلکہ سب سے اہم ترین نعمت، اللہ کی طرف سے نازل ہونے والی وحی. انسان غذا کا، لباس کا، گھر کا، جسمانی نعمتوں کا محتاج ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ نعمتیں انسان کو بلا مانگے دی، لیکن ان نعمتوں کے استعمال کا طریقہ، کہاں ان نعمتوں کو استعمال کیا جائے اور کہاں استعمال نہ کیا جائے، اس کے لیے ضروری ہے کہ انسان کو ان کے استعمال کے سلسلے میں احکام دیے جائیں. لہذا انسان کو اللہ رب العالمین نے اپنی طرف سے ہدایت دی. نعمتوں کا پانا بلا شبہ ایک بہت عظیم شان چیز ہے، جس پر شکر واجب ہے، لیکن اس سے بڑی نعمت یہ ہے کہ ایک انسان یہ معلوم کرے کہ واقعی اس کی زندگی کا مقصد کیا ہے، یہ ساری نعمتیں اس کو کیوں ملی ہیں، اور ان نعمتوں کا استعمال اس کو کیسے کرنا چاہیے، اور کیسے ان نعمتوں کے ذریعے سے وہ اعلیٰ ترین نعمتوں کا حقدار بنے جو اس سے پار دوسری دنیا میں ہے، جس کو ہم جنت کہتے ہیں، جو آخرت میں اہل ایمان کو نصیب ہوگی. لہذا اللہ تعالیٰ نے انسان کو دین دیا، انسان کو اپنی طرف سے علم عطا فرمایا، اور قرآن کریم کی پہلی وحی اگر آپ دیکھیں، اس میں یہی بات اللہ تعالیٰ نے جتلائی. انسان کو اللہ تعالیٰ نے وجود دیا، اس کی تخلیق کی، اور اسی کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اس کو یوں ہی دنیا میں چھوڑ نہیں دیا، بلکہ دنیا میں جینے کے لیے وہ کیا مانے کیا نہ مانے، کیا کرے کیا نہ کرے، اللہ تعالیٰ نے اس کو رہبری عطا فرمائی. علم الانسان ما لم يعلم، انسان کو وہ سکھایا جو وہ نہیں جانتا. اس لیے کہ انسان اپنے طور پر حق اور باطل کا فرق نہیں کر سکتا ہے، اپنے طور پر وہ زندگی کا مقصد معلوم نہیں کر سکتا ہے، اپنے طور پر وہ اعلیٰ ترین زندگی کے لیے طرز حیات کی تعیین نہیں کر سکتا ہے، کیسے جیوں وہ معلوم نہیں کر سکتا ہے. ایک پرندے کو معلوم ہے، ایک چونٹی کو معلوم ہے، پانی میں، دریاؤں میں، سمندروں میں، ندی میں تیرنے والی مچھلیوں کو معلوم ہے ان کو کیسے جینا ہے، لیکن انسانی زندگی کو اگر آپ دیکھیں، دکھائی دے گا کوئی اچھے کام کر رہا ہے، کوئی غلط، کوئی برے، کوئی تقوی والی زندگی جی رہا ہے تو کوئی گناہوں، کوئی سچ بول رہا ہے کوئی جھوٹ، کوئی امانت دار ہے کوئی خیانت کر رہا ہے. انسانی زندگی میں آپ کو یہ تضاد دکھائی دے گا،
ایک طرف اچھے ہیں ایک طرف برے ہیں. انسان کی آزادی اور انسان کا خواہشات کے پیروی کرنا, اسی چیز کے نتیجے میں سارا بگاڑ پیدا ہوا ہے. لہذا انسان کو جینے کا طریقہ اللہ کی طرف سے فطرت میں ایسے نہیں ڈالا گیا کہ وہ بس اس سے ہٹ نہیں سکتا. اللہ نے انسان کو فطرت دی اور آزادی دی اور پھر اپنے علم کا محتاج بنایا. ان علینا للہدیٰ, ہدایت ہمارے ذمے. پھر اللہ تعالیٰ نے اپنے نبیوں کو بھیجا, اپنی طرف سے کتابیں عطا کی تاکہ انسان ان کتابوں کو پڑھے اور اللہ کی مرضیات معلوم کرے, تاکہ وہ نبیوں کی صحبت میں بیٹھے اور اللہ تعالیٰ کی پسند کو ناپسند کو جانے. تو انسان اللہ کے دین کا, اللہ کی طرف سے آئے ہوئے علم کا, وحی کا محتاج ہے. اس کے بغیر وہ اپنی زندگی کو بہتر طور پر گزار نہیں سکتا ہے. اور یہ علم اللہ تعالیٰ نے ہر زمانے میں نبیوں کو دیا. اللہ تعالیٰ بندے سے کیا چاہتا ہے, بندے کی بھلائی کس میں, اس کی برائی کس میں, اللہ نے اپنے نبیوں کے ذریعے سے بندوں کو بتلایا. یہ سلسلہ چلتا رہا آدم علیہ السلام سے, اور ایک کے بعد ایک نبی آتے رہے, ان کے بعد بگاڑ آتا رہا, اس کی اصلاح کے لیے پھر نبی آتے رہے, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت کا خاتمہ کر دیا. یہ آخری نبی, اس کے بعد نہیں. اور اپنی دینی کتاب قرآن, اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے لے لیا قیامت تک کے لیے. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ, اس کتاب کے نازل کرنے والے ہم ہیں اور ہم ہی اس کے محافظ بھی ہیں. اللہ نے قرآن دیا تو حفاظت کا ذمہ بھی لیا. لیکن اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف قرآن نہیں دیا, بلکہ قرآن کے ساتھ ساتھ قرآن کا فہم بھی دیا. وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ, اے نبی اللہ تعالیٰ نے آپ پر کتاب نازل کی اور حکمت بھی. اب یہ کتاب سے الگ ہے, کتاب بھی دی گئی اور آپ کو حکمت بھی اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی. حکمت وزڈم کو کہتے ہیں, گہری سوجھ بوجھ, گہری سمجھ, گہرا علم. وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ, اور آپ کو اللہ نے وہ سکھایا جو آپ نہیں جانتے, اس سے پہلے آپ کو نہیں معلوم تھا. وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا, اور اللہ کا آپ پر بڑا فضل رہا ہے, ماضی میں بھی اور اس چیز کے عطا کرنے میں. تو اللہ کی طرف سے آنے والا علم اللہ کا بندوں پر فضل ہے, اسی میں انسان کی نجات ہے, اسی میں انسان کی سعادت ہے کہ وہ اس علم کو سینے سے لگائے, اس علم کو اپنے لیے رہنما بنائیں, اس علم کو سیکھے سمجھے اور اس کے مطابق جیے. ساری کامیابی اسی میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, امام مالک اور حاکم نے اس کو روایت کیا ہے, تَرَكْتُ فِيكُمْ شَيْئَئِن لَن تَضِلُّ بَعْدَهُمَا كِتَابَ اللَّهِ وَسُنَّتِي, میں اپنے بعد دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, ان دو چیزوں کو مضبوطی سے تھامے رہو گے تو ان کے بعد تم گمراہ نہیں ہوں. وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ ایک اللہ کی کتاب یعنی قرآن, اور دو میری سنت, میرا طریقہ. وَلَيَّ تَفَرَّقَ حَتَّى يَلِدَ عَلَيَّ الْحَوْضِ, اور یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گی یہاں تک کہ حوض پر میرے اوپر پیش کی جائیں. اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ قرآن و سنت انسان کے لیے گمراہی سے بچنے میں حفاظت ہے. جب تک امت قرآن و سنت کی پابند رہے گی گمراہی سے محفوظ رہے گی. جب قرآن و سنت کی بجائے دوسری چیزوں کی طرف متوجہ ہو جائے گی گمراہ ہو جائے گی. ساری امت گمراہ نہیں ہوگی, اس لیے کہ امت میں ایک حصہ ہمیشہ, ایک طبقہ ہمیشہ حق پر قائم رہے گا. لیکن آپ دیکھیں گے کہ مسلمانوں میں
ایک کے بعد ایک فرقے بنتے چلے گئے اور عقیدے کی بنیاد پر کبھی سیاسی معاملات کی وجہ سے کبھی کسی اور وجہ سے لوگ منحرف ہو کر دین سے دور ہو گئے، اس صراط مستقیم سے دور ہو گئے جس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ چلے. اس کی کیا وجہ ہے؟ اگر دیکھے آدمی تاریخ کو، تاریخ کا مطالعہ کرے تو دکھائی دیتا ہے کہ یہ جو گمراہ ہونے والے تھے یہ سب ان پڑھ نہیں تھے، کہ بھائی ان کو کچھ بھی نہیں آتا تھا اور ایسے ہی الگ ہو گئے، گمراہ ہو گئے. آپ یاد رکھیں کہ کوئی بے وقوف لوگوں کو بے وقوف نہیں بناتا ہے. ان میں آپ کو ایسے لوگ ملیں گے جو پڑھے لکھے لوگ، انٹلیکچوئلس، بلکہ آپ اور غور سے دیکھیں گے تو آپ کو دکھائی دے گا ان میں عربی جاننے والے تھے. پھر اور دیکھیں گے تو آپ کو دکھائی دے گا کہ انہوں نے قرآن اور حدیث سے دلیل بھی دی. گمراہی حتیٰ کہ جس چیز کو مٹانے کے لیے اسلام آیا، قبر پرستی، اللہ کے ساتھ شرک، جس کے بارے میں آخری وقت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تنبیہ کی، لعنت اللہ علی الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجد، اللہ کی لعنت و یہود و نصارہ پر، انہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو مساجد بنا لیا ہے. آخری وقت تنبیہ قبر پرستی سے. لیکن ایسے لوگ آئے جنہوں نے قرآن اور حدیث کو پیش کر کے کہا یہ ہے، یہ دین ہے، ان کے وسیلے سے اللہ تک پہنچا جاتا ہے، ڈائریکٹ نہیں. یہ مصیبت امت میں آئی. معلوم یہ ہوا کہ محض قرآن اور حدیث کے متن کا پا لینا ہدایت کی ضمانت نہیں ہے، یہ ہدایت کی شروعات ہے. لیکن یہاں اگر آدمی کا قدم پھسل گیا تو بہت ممکن ہے وہ قرآن اور حدیث پڑھنے کے باوجود بھی گمراہ ہو. کیوں بھائی؟ جو لوگ گمراہ فرقوں میں ہیں کیا وہ قرآن نہیں پڑھتے ہیں؟ کیا وہ حدیث نہیں پڑھتے ہیں؟ پڑھتے ہیں. معاملہ اور مسئلہ پڑھنے کا نہیں ہے کہ یہ پڑھتا ہے تو ہدایت پر ہے، یہ نہیں پڑھتا ہے تو گمراہ ہے. بلا شبہ نہیں پڑھتا ہے تو گمراہی کی طرف جائے گا، اپنے دل سے خواہشات کے پیچھے نکل جائے گا، دین ہی سے دور ہو جائے گا، سرے سے دین پر ہی عمل نہیں کرے گا. لیکن ایسا بھی طبقہ ہے جو عبادت گزار ہے. خوارج کے بارے میں کیا ہوا؟ کیا قرآن نہیں پڑھتے تھے؟ اتنا پڑھا کہ حضرت علی کو کافر بنا دیا. وجہ پڑھنے اور نہ پڑھنے کی نہیں ہے، گمراہی کہ قرآن پڑھیں گے، حدیث پڑھیں گے تو ہدایت پر ہیں، ٹھیک، بس پڑھنا کافی ہے، ایسا ہے نہیں. سمجھنا اصل ہے. اور سمجھنا کیسے؟ صحیح یا غلط؟ صحیح سمجھنا اصل ہے. سارا مدار فہم پر ہے، ساری بنیاد فہم پر ہے، سمجھنے پر ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین، اللہ جس کے لیے خیر کا ارادہ کرتا ہے اسے دین کی گہری سمجھ عطا فرماتا ہے. سمجھنا ضروری ہے، اس کے بعد بھی ایک مرحلہ رہ جاتا ہے عمل کرنا، لیکن سمجھے بغیر عمل بھی فائدہ نہیں ہے. غلط سمجھ کر عمل بھی کرنے والا بن جائے تو گمراہ ہو جائے گا. کہ چلنے کا جذبہ ہے لیکن کہاں جانا ہے نہیں معلوم، چلتا جاؤ، دائیں چلا گیا، بائیں چلا گیا، جذبہ چلنے کا ہے، آمادگی عمل کی ہے، صحیح سمجھ نہیں ہے. بتایا ایسے جاؤ، ایسے چلا گیا. سمجھنا ضروری ہے. لہذا دین کی جو اصل، جیسے حدیث میں آپ نے فرمایا دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ان دو کے بعد گمراہ نہیں ہوں گے، تو محض ان کا پا لینا کہ ایک آدمی اپنے ہاں گھر میں اونچی جگہ پر قرآن رکھ دے اور اپنے گھر میں بعض حدیث کی کتابیں رکھ دیں اور ان سے تبرک حاصل کرے کہ گھر میں برکت آئے گی اور ہدایت آئے گی، ایسا نہیں ہے. اس کو صحیح طریقے سے سمجھنا اور پھر اپنی زندگی کو اس کے مطابق عمل پر لانا، یہ دونوں چیزیں انسان کی ہدایت یافتہ ہونے کے لیے ضروری ہیں.
لیکن جانتے ہیں کہ پہلا مرحلہ تو سمجھنے کا ہے، عمل تو بعد میں کرے گا، لہذا سارا مدار صحیح فہم پر ہے، کریکٹ انڈرسٹینڈنگ، صحیح سمجھ. اور اسی سمجھ کے لیے دعوت دی جاتی کہ بھائی سمجھ آپ کی، میری، فلاں کی، فلاں کی، پڑوسی کی، نانا دادا کس کی، سمجھ کس کی. لہذا کہا جاتا ہے دیکھو سمجھ سلف کی. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا دین آپ نے کس کو سکھایا؟ صحابہ. آپ نے صحابہ میں اس چیز کی تعلیم دی، نہ صرف علمی سطح پر، نہ صرف قول کی سطح پر، بلکہ آپ نے عمل کی سطح پر اس معاشرے میں اس دین کا نفاذ کیا، اور وہ لوگ اس دین پر عمل کرتے تھے. آپ نے نظر بھر کے ان کو دیکھا کہ اللہ کے نازل ہونے والے علم پر یہ عمل کر رہے ہیں، اور اس عمل پر آپ راضی رہے. معلوم ہوا کہ ایسا معاشرہ ہونا چاہیے، ایسے دین پر چلا جاتا ہے جیسے صحابہ چلے. لہذا دین کی عملی تطبیق، قرآن و سنت کی عملی تطبیق اگر دیکھنا ہے تو سلف میں ہم کو دیکھنے کو ملتی ہے، جن میں ان کے سب سے اولین صحابہ ہیں. السابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. وہ سبقت لے جانے والے مہاجر اور انصار، اور پھر وہ لوگ جنہوں نے بہترین طور پر ان کی پیروی کی، ان کی اتباع کی، اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو گیا اور وہ بھی اللہ سے راضی. معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی رضا صحابہ کے نقش قدم پر چلنے میں. بعد میں آپ دیکھیے صحابہ کے بعد گمراہیوں کا سیلاب آ گیا، اسی لیے حدیث میں کیا ہے، وہ اصحابی امنت لامتی، میرے صحابہ میری امت کے لیے امان ہے. جب میرے صحابہ چلے جائیں گے امت پر حالات آئیں گے، پریشانیاں آئیں گی، گمراہیوں کے دروازے کھل جائیں گے. لہذا صحابہ وہ بنیادی طبقہ ہیں جو سلف کے لیے رہنما ہیں، ہمارے لیے بھی رہنما ہیں. بعد میں جتنے آنے والے ہیں جو کہ تابعین، تبع الاتباع جتنے بھی ہیں، یہ صحابہ کے تابع رہیں گے. لہذا سلف کس کو کہتے ہیں؟ جو ہم سے پہلے گزرے. لیکن ہم سلف صالحین کہتے ہیں اس لیے کہ ہم سے پہلے گزرنے والوں میں اچھے بھی ہیں برے بھی ہیں، تو ہم سلف صالحین کی پیروی کرتے ہیں. یہ اندھی تقلید نہیں ہے، یہ ان کے راستے کی پیروی ہے، ان کے اصولوں کی پیروی ہے، نہ کہ کسی ایک ہی کو پکڑ لیا اور اس کے پیچھے چلنے لگے باقی سب کو چھوڑ دیا. یہ طریقہ ہمارا نہیں، یہ طریقہ سلف کا بھی نہیں تھا. لیکن جس پر صحابہ جمع ہیں اور جو صحابہ کے درمیان متفق علیہ اصول ہیں، ان اصولوں کی رعایت ہمارے لیے ضروری ہے، یہ گمراہی سے حفاظت ہمارے لیے ہے. لہذا جہاں قرآن و سنت دین کی اصل ہے، بنیاد ہے، سارے دین کا مدار اور علوم کا منبع یہی ہے، وہیں اس کے فہم کے لیے ضروری ہے کہ ایک آدمی دیکھے کہ سلف دین پر کیسے عمل کرتے تھے، ان آیتوں کو کیسے سمجھتے تھے، احادیث کے بارے میں ان کا تعامل کیا تھا. اور ایک بہت بڑا موضوع ہے، لیکن اس میں سے کچھ قواعد اور اصول قرآن اور حدیث کے سمجھنے کے لیے، کیونکہ حدیث ہمارے لیے بنیاد ہے، حدیث سے ہم کو معلوم پڑتا ہے کیا حلال ہے، کیا حرام ہے، کیا صحیح ہے، غلط ہے، کیا سنت ہے اور کیا لازم ہے، واجب ہے، یہ سارا فرق ہم کو سمجھ میں آتا ہے. لہذا قرآن اور سنت کے سمجھنے میں کیا بنیاد ہیں، کیا اصول ہیں، ایک ایک کر کے ہم بڑے اختصار سے کوشش کروں گا، اس لیے کہ عنوان بہت بڑا ہے لیکن بہت محدود وقت میں اس کو بولنا چاہیے. تو بہرحال ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جو صحابی ہیں، کہتے ہیں من اراد العلم فلیتور القرآن، جو انسان علم کا ارادہ رکھتا ہے اس کو چاہیے کہ وہ قرآن میں تحقیق کرے، یعنی قرآن میں گہرائی کے ساتھ علم حاصل کرے. فَإِنَّ فِيهِ عِلْمُ الْأَوَّلِينَ وَالْآخِرِينَ، اس لیے کہ اس میں پہلوں اور بعد والوں کا سارا علم ہے. تو سارے علوم کی اصل قرآن ہے،
جس کے پاس قرآن کا علم ہے بہت اعلیٰ ترین علم اس کے پاس ہے، اس لیے کہ وہ ساری اولین و آخرین، ساری خیر اور سارے شر کی طرف رہبری کر دیتا ہے۔ خیر کی بنیاد پچھلوں میں کیا تھی، بعد والوں کے لیے کیا ہے بتا دیتا ہے۔ شر کہاں سے نکلتا ہے، واقعی کس چیز سے محفوظ رہنا چاہیے، ماضی میں کیا شر تھا اور کیسے شر پھیلا، مستقبل میں کیسے آ سکتا ہے، قرآن بتا دیتا ہے۔ فَإِنَّ فِيهِ عِلْمُ الْأَوَّلِينَ وَالْآخِرِينَ، امام الطبرانی نے المعجم الکبیر میں اس کو روایت کیا ہے اور یہ صحیح ہے۔ تو معلوم ہے کہ قرآن کا علم بنیاد ہے، اصل العلوم قرآن ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں خود فرماتا ہے افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، تو کیا یہ قرآن میں غور نہیں کرتے ہیں، کیا ان کے دلوں پر تالے لگے ہوئے ہیں؟ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو ڈانٹا جو قرآن کریم کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں، اس لیے کہ قرآن کا سمجھنا انسان کے ایمان کی بقا اور اصلاح کے لیے ضروری ہے۔ قرآن کریم کا سمجھنا انسان کی زندگی کا ہدایت پر آنے کے لیے ضروری ہے۔ تو پہلا علم جو بنیاد ہے وہ قرآن ہے۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں گے کہ حدیث کے بارے میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور جیسے میں نے آیت پڑھی تھی وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اے نبی اللہ نے آپ پر کتاب بھی نازل کی اور حکمت بھی۔ علماء اور مفسرین کہتے ہیں کہ یہاں پر حکمت سے مراد سنت ہے، قرآن کا وہ فہم ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا تھا۔ تو قرآن بھی دیا گیا، قرآن کے الفاظ بھی اور قرآن کی صحیح سمجھ بھی، یہ دو علم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا۔ آپ نے فرمایا نظر اللہ امرأً سمع منا حدیثا وحفظه حتى يبلغه غيره فرب حامل فقه الى من هو افقه منه ورب حامل فقه ليس بفقيه، اللہ تعالیٰ تر و تازہ رکھے اس کو جو ہم سے ایک حدیث سنے اور پھر اسے یاد رکھے، یہاں تک کہ دوسرے تک پہنچا دے۔ اس لیے کہ بہت سے فقہ کی بات کے لے جانے والے، فقہ کی بات کے سوجھ بوجھ کی، حکمت کی بات کے حاملین اس کو ایسوں تک پہنچا دیتے ہیں جو اس سے زیادہ اس کو سمجھنے والے ہوتے ہیں، اور بہت سے فقہ کی بات کے لے جانے والے خود اس کو اتنی اچھی طرح سے نہیں سمجھ پاتے ہیں۔ اس حدیث کو امام الترمذی نے روایت کیا ہے، اسے بات معلوم ہوتی ہے کہ حدیث کا حفاظت کرنا اور اس کا نقل کرنا بھی ذریعہ ہے ایسے لوگوں تک اس کا پہنچا دینا جو گہرا علم حدیث میں رکھتے ہیں اور اس پہ کئی مسائل نکال سکتے ہیں۔ معلوم ہے کہ حدیث کی حفاظت بھی ضروری ہے، اور نہ صرف یہ کہ حدیث کی حفاظت ضروری ہے، اس لیے کہ حدیث کے محض الفاظ مطلوب نہیں ہیں بلکہ حدیث کے معنی اصل مطلوب ہیں۔ لہذا ایک انسان کا حدیث کے الفاظ حفاظت سے کسی اور تک پہنچانے کا مقصد بھی یہ ہے کہ وہ اس کے لائق انسان تک پہنچا دیے جائیں تاکہ وہ اس میں سے استنباط کر کے امت کی رہبری کر سکے۔ معلوم ہے کہ حدیث میں گہرائی کے ساتھ غور کرنا بھی ضروری ہے، قرآن کا سمجھنا ضروری، حدیث کا سمجھنا ضروری ہے۔ یہ دو فہم اگر صحیح ہو جائیں زندگی صحیح ہو جائے گی، انسان کی سوچ بھی صحیح ہو جائے گی، اس کا عمل بھی صحیح ہو جائے گا، بلکہ اس کی دنیا بھی صحیح ہوگی اور آخرت بھی صحیح ہوگی، گمراہی سے محفوظ رہے گا۔ لہذا قرآن اور سنت کا صحیح فہم ضروری ہے، نہیں انسان گمراہ ہو جائے گا۔ صرف قرآن اور سنت پڑھنا کافی نہیں ہے، میں پڑھتا ہوں، بخاری پڑھتا ہوں، شروع سے ان تک پڑھا سمجھا نہیں، گمراہ ہو سکتا ہے۔ قرآن صرف الفاظ پڑھ لیے نہیں سمجھا صحیح ڈھنگ سے، گمراہ ہو سکتا ہے۔ قدریہ، جہمیہ، مرجیہ، معتزلہ، کتنے فرقے ہیں، قرآن پڑھا اس کا کچھ مطلب سمجھا، خوارج پہلا گمراہ فرقہ، دلیل حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کافر قرار دینے کے لیے کہاں سے لی، قرآن سے۔ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، جو اللہ کے نازل کیے کے مطابق فیصلہ نہ کرے کافر ہیں،
آیت کس کے لیے تھی، کس بارے میں تھی، کس پر اس کو نافذ کر دی ہے، ایسے شخص پر نافذ کر دی، ایسے شخص پر اس کا انتباق کیا جس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میری تمہاری نسبت ایسی ہے جیسے موسیٰ اور ہارون کی، کہ موسیٰ علیہ السلام کے اوپر گئے، ان کو چھوڑ کے گئے اپنے پیچھے جانشین بنا کر، وقتی طور پر، شیعہ خوش نہ ہو اس سے، وقتی طور پر ہمیشہ کے لیے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بنا دیا، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام واپس آئے نا، تو آپ بھی جنگ سے واپس آئے، اس کے بعد اب نہیں، لیکن باقی چھوڑ کے گئے دنیا سے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ۔ لہذا علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ کو کافر بنا دیا، حضرت معاویہ کو کافر بنا دیا، ایک آیت میں دو کافر، دیکھیے کتنی جرأت، کتنی ہمت۔ اس لیے ابن عباس رضی اللہ عنہ جب ان کے پاس گئے، کہا تم میں کوئی ایسا ہے جس کے سامنے قرآن نازل ہوا ہو؟ میں ان لوگوں کی طرف سے آیا ہوں جو قرآن کا گہرا علم رکھنے والے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل ہوتا تھا وہ اس کے گواہ ہیں، تمہارے پاس کوئی ایسا ہے؟ نہیں، ان کے پاس کوئی سلف نہیں، تو بلا سلف فہم خاطی ہے، سلف کے بغیر قرآن کو اپنی طرف سے سمجھنا، حدیث کو اپنی طرف سے سمجھنا، کچھ کا کچھ مطلب نکال کے گمراہی کا دروازہ اپنے ہاتھوں کھولنا اور اپنی ہلاکت کا راستہ اپنے لیے ہموار کرنا ہے۔ لہذا قرآن و سنت کے سمجھنے کے لیے کچھ اصول ہیں۔ غلطیاں لوگ کیا کیا کرتے ہیں، تفصیل سے اگر وقت اسی میں چلا جائے گا اور علاج سامنے نہیں آئے گا۔ لہذا ہم کچھ قواعد، کچھ بنیادی باتیں جو علماء نے بیان کی ہیں، جو اصول تفسیر میں یا اسی طرح سے اصول فقہ میں آپ کو ملتی ہیں، سارے تو بیان نہیں کیے جا سکتے، موٹا موٹا میں کچھ بیان کرتا ہوں تاکہ اندازہ ایک آ جائے کہ اتنا آسان نہیں ہے۔ کیوں؟ اس دور میں بعض لوگ سمجھتے ہیں قرآن کے ورڈ ٹو ورڈ ہم سمجھ لیں جیت گئے۔ ہم یہ منع نہیں کرتے ہیں کہ الفاظ کے کیا معنی ہے آدمی سیکھے، لیکن شیطان بعض اوقات دل میں ڈالتا ہے کہ قرآن کے ہر لفظ کا مطلب تو نے دیکھ لیا، تو نے اب دیکھ لیا سب کچھ، اب تجھے علماء کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ عربی آتی اور کیا چاہیے، دل میں بات آتی ہے کیوں جاؤں میں علماء کے پاس، کیوں سیکھوں میں، کیوں اس کی کتابات سنوں، ورڈ ٹو ورڈ مجھ کو آتا ہے، اب میں ایک دم قرآن کے بارے میں ہر لفظ کا مطلب پوچھو میں بتا سکتا ہوں۔ محض قرآن کے الفاظ کے معنی جان لینے سے ہدایت اگر ملتی تو پچھلے جتنے فرقے ہیں جو عربی کے ہم سے 10 گنا ماہر، وہ گمراہ نہیں ہوتے ہیں۔ ان کے پاس مطلب وہ نہیں تھا جو سلف نے لیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، ان کے پاس مطلب وہ تھا کہ انہوں نے سمجھا اپنی ایکسپرٹ عربی سے اور گمراہ ہو گئے۔ لہذا یہ یاد رکھیں کہ سلف کو چھوڑ کے کوئی کامیاب نہیں ہو سکتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت 73 فرقوں میں تقسیم ہو جائے گی، سب جہنم میں جائیں گے سوائے وتفترق امتی علی 73 ملہ کلہم فی النار الا ملت واحدہ، سب جہنم میں۔ صحابہ نے پوچھا وہ کون، وہ ایک کون جو جہنم میں نہیں جائیں گے محفوظ رہیں گے؟ آپ نے فرمایا ما انا علیہ واصحابی، جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں۔ لیجئے، آپ نے ہدایت یافتہ فرقہ، جماعت، گروہ کے لیے علامت اور معیار بتلایا جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں۔ معلوم ہے کہ صحابہ کو آپ نے ہدایت یافتہ جماعت کے لیے علامت کے طور پر بیان کیا، جو صحابہ کی طرح ان کے راستے پر چلے، ان کے منہج پر چلے۔ لہذا کوئی آدمی کہتا ہے قرآن حدیث بس نا، اب کیا اور کچھ ضرورت کیوں ہے کسی کی، نہیں، یہ گمراہ ہوگا۔ کیوں کہ قرآن حدیث سمجھے گا کیسے عربی سے؟ نہیں، عربی ایک ذریعہ ہے، کافی نہیں ہو، اس کے بعد اور بھی چیزیں رہ جاتی جیسا ہم دیکھیں گے۔ بہرحال اب ہم دیکھیں گے قرآن و سنت کے سمجھنے کے لیے کن کن چیزوں کا لحاظ ضروری ہے، یا کیا کیا چیزیں لگتی ہیں اچھے سے کہ اس کے بعد ہی قرآن صحیح سمجھے گا ورنہ گڑبڑ کرے گا۔ نمبر ایک، یہ یونیورسل ہے، سب کے لیے، اہل علم کی طرف رجوع، پہلا کام، کیونکہ ہر آدمی گہرائی کے ساتھ سارا سمجھے یہ ممکن نہیں ہوتا ہے۔ جاب بھی ہے، بیوی بھی ہیں، بچے بھی ہیں،
اور مسائل زندگی کے بھی ہیں، بیماریاں لگی ہوئی ہیں، شارٹ کٹ اس کے لیے کیا ہیں اور بہت سیف کٹ ہے، اہل علم کی طرف رجوع کرنا، جاننے والوں سے پوچھنا. اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، اہل ذکر سے پوچھو اگر تم کو نہیں معلوم. تو جس کو نہیں معلوم ہے، اللہ کا حکم ہے، جاننے والوں سے پوچھو. قرآن کی کوئی آیت آپ کو نہیں سمجھ میں آتی ہے، قرآن کے ماہر سے پوچھیے. آپ کو کوئی حدیث نہیں سمجھ میں آتی ہے، حدیث کے ماہر سے پوچھیے، صحیح ہے، ضعیف ہے، کیسی ہے، اس کا کیا مطلب ہے، اس لفظ کا کیا مطلب ہے. آپ کو قرآن اور حدیث کے سلسلے میں کسی ایک مسئلے کا حل آپ کو چاہیے، آپ اس سے پوچھیے جو گہرائی کے ساتھ اس کا علم رکھتا ہے. فقہی مسئلہ ہے اس سے پوچھیے، فرقوں کا مسئلہ ہے اس سے پوچھیے، امثال ہیں، تفسیر وغیرہ، بہت ساری چیزیں، جاننے والے سے پوچھے جو اس مسئلے میں ماہر ہو. عموماً علماء تقریباً چیزوں کا احاطہ کرتے ہیں، لیکن بعض علماء کسی ایک میدان میں اور گہرا علم ہوتا ہے ان کے پاس. تو اگر آپ کا سوال خاص قرآن کے بارے میں ہے، قرآن میں مہارت رکھنے والا کوئی مفسر ہے اس سے پوچھیں. حدیث کی صحت اور ضعف کا معاملہ ہے، آپ کسی محدث کی طرف رجوع کیجئے جو حدیثوں میں خاص اس میدان میں کام کرتا ہے. کبھی سب جمع بھی ہو جاتے ہیں، مفسر بھی ہے، محدث بھی ہے، فقیہ بھی ہے، کئی علماء ایسے بھی تھے. ابن کثیر کو آپ دیکھیے، دونوں میدان میں ہیں، حدیث کے میدان میں بھی اور قرآن کے میدان میں بھی، اور کئی علماء ایسے. یہ تو ایک مثال کے طور پر میں نے بیان کیا، اور آج بھی ہے. لہذا پہلا کام اہل علم کی طرف رجوع کرنا. مثال کے طور پر عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی، صحابہ کے لیے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی تھے علم والے، صحابہ پہلا ہمارے سامنے طبقہ ہے، کہ وہ یہ نہیں سمجھتے تھے ہم کو عربی آتی، ہم جو سمجھے وہ صحیح. نہیں، صحابہ خود نبی، کیوں ہم صحابہ پہ اعتماد کرتے ہیں؟ کیونکہ صحابہ کا علم اپنا نہیں ہے، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا ہوا ہے. مثال کے طور پر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لیس احد یحاسب الا ہلک، ہر آدمی، جو بھی آدمی ہے، اگر اس کا محاسبہ ہوا قیامت کے دن، ہلاک ہو جائے گا، تباہ ہو گیا، وہ برباد ہو گیا. قالت قلت یا رسول اللہ جعلنی اللہ فداک، کہا اللہ کے رسول، اب دیکھیں ادب پوچھنے کا، اے اللہ کے رسول، اللہ تعالیٰ آپ کے بدلے مجھ کو فدیہ بنا دے، آپ کا فدیہ مجھ کو بنا دے، مجھے آپ پر فدا کرے. الیس یقول اللہ عز وجل، فاما من اوتی کتابہ بیمینی فسوف یحاسب حسابا یسیرا، کہ جس کا نام اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں دیا گیا تو اس کا حساب ہوگا، تو آسان حساب ہوگا. تو حساب آسان ہوگا، یعنی جنتی کا بھی تو حساب ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ حساب ہوا تو ہلاک ہوا. آپ کے قول کے مطابق کسی کا محاسبہ ہو تو ہلاک، اور اللہ تعالیٰ بتلا رہا ہے کہ کامیاب کا بھی حساب، لیکن وہ کامیاب کیا سمجھے ہم اسے؟ بے ادبی نہیں کی، انکار نہیں کیا، سوال کیا ہے. یہ قرآن کی ایک آیت ہے اور وہ سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، اور بظاہر دکھائی دے رہا ہے کہ قرآن اور حدیث ٹکرا رہی ہے بظاہر. آج بہت سارے لوگ جو قرآن سے بہت محبت کرتے ہیں، کیا کہتے ہیں، ہم وہ حدیث مانیں گے جو قرآن کے مطابق ہو، قرآن سے حدیث ٹکرائے گی تو حدیث کو چھوڑ دیں گے. یہ جاہل ہیں، یہ غلط ہے. ہمارا یہ ماننا ہے کہ جب کتاب اور حکمت دونوں اللہ کی طرف سے آئی ہے تو ان میں کبھی تضاد نہیں ہوگا، قرآن اور حدیث ٹکراتی ہیں. حضرت عائشہ نے نہیں کہا کہ ہم اب آپ کی بات نہیں مانیں گے، ہم صرف قرآن مانیں گے، میں نے حدیث چھوڑ دی اور میں نے قرآن لیا. نہیں، کہا اللہ کے رسول پوچھنے کس سے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، وضاحت طلب کر رہی ہے. کہا کہ مجھے اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر فدا کر دے. اللہ نے فرمایا کہ جس کا نام اعمال دائیں ہاتھ میں دیا گیا اس کا آسان حساب ہوگا، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ حساب لیا گیا تو ہلاک ہی ہو جائے گا، کیا مطلب ہے؟ آپ نے فرمایا، ذاک العرض، ذاک العرض، یہ جو حساب قرآن میں آیا ہے یہ تو بس حساب پیش کیا جائے گا، تو نے ایسا کیا، ایسا کیا، ایسا پیش ہوگا، حساب ادھیڑا نہیں جائے گا. ذاک العرض،
یہ صرف پیشی ہوگی، یعرضون، بس لوگوں کو اللہ کے سامنے پیش کر دیا جائے گا. لیکن وَمَن نُوقِشَ الْحِسَابَ هَلَكَ، آپ نے فرمایا لیکن جس کا حساب ادھیڑا گیا وہ ہلاک ہوگا. تو آپ دیکھیے قرآن کی آیت، اس کے معنی سمجھ میں نہیں آیا، جب حدیث سنی فوراً رد کر دیا، فوراً اپنا مطلب لے لیا، نہیں، پیش کیا جاننے والے پر. ان کے سامنے کون تھے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور چاہتا تو میں صحابہ کی بھی مثالیں بہت ساری ہیں، لیکن یہ بڑی مثال ہے کہ گھر کی مثال ہے، امہات المؤمنین ہیں، اور وہ بھی ایک حدیث اور قرآن میں بظاہر تعارض دیکھ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر رہی ہے. معلوم ہے کہ اگر قرآن اور حدیث میں ٹکراؤ دکھائی دے تو حدیث چھوڑ نہیں دینا چاہیے، بلکہ علم والے کے سامنے اس کے بارے میں پوچھ تاچھ کرنی چاہیے. پھر جواب آیا تو حضرت عائشہ راضی ہوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریح پر. معلوم ہے علماء نے جو بات کہی ہے کہ قرآن پر حدیث قاضی ہے، یعنی قرآن کے معنی کی تعیین حدیث کرتی ہے. یہاں پر اس کی ایک مثال ہے، کچھ لوگوں نے اسے الٹا لیا، دیکھو حضرت عائشہ حدیث کے مقابلے میں قرآن پیش کر رہی ہیں، تو ہم اگر حدیث کے چکر میں قرآن پیش کریں تو کیا غلط ہے؟ حضرت عائشہ لڑ نہیں رہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، پوچھا جواب ملا چپ ہو گئی، اور کچھ پوچھا نہیں. تو کون سی بات پر چپ ہوئی؟ حدیث کی بات پر چپ ہوئی. فیصلہ کس نے کیا؟ نبی نے. تو قرآن کی بات اور حدیث کی بات نہیں سمجھ میں آئی، ٹکراؤ دکھائی دیا، حدیث نے فیصلہ کیا. یہی بات علماء نے کہی کہ قرآن و سنت میں قاضی کون ہے، فیصلہ کون کرے گا کہ واقعی معنی کیا ہے، یہ سنت کرے گی. آگے بھی ہم اس کو دیکھیں گے، یہ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے. تو پہلا کام طالب علم یہ کرے، اہل علم سے رجوع کرے. اہل علم سے عاری ہو کر ان سے دور ہو کر علم حاصل کرنا خطرہ ہے، خطرہ ہے. آدمی گاڑی بھی نہیں چلاتا ایسا آدمی ساتھ نہ ہو جو گاڑی چلانا جانتا ہو. کوئی ہے آدمی ایسا؟ میں کار چلانا سیکھتا ہوں، کچھ نہیں آتا ہے مجھ کو، لیکن میرے ساتھ کوئی ہونا نہیں چاہیے. ہمیشہ کیا کرتا ہے؟ کوئی ایسا آدمی ساتھ میں ہوتا ہے جس کو گاڑی چلانا آتا ہے، وہ بتاتا ایسا کرو، بریک مارو، یوں کرو. موٹی گاڑی آپ رستے کی نہیں چلا سکتے، آپ زندگی کی گاڑی چلانا چاہ رہے، دین کی گاڑی چلانا چاہ رہے آپ، تو ہلاکت اس میں یقینی ہے. جب کار میں یقینی ہے تو اس میں زیادہ یقین ہے. نمبر دو، قرآن کے لیے واقعی گہرا علم اور صحیح فہم کے لیے عربی زبان کے لیے. خالی ٹرانسلیشن کی بنیاد پر آپ مفکر نہیں بن سکتے، مفکر بن سکتے ہیں آپ لیکن واقعی عالم نہیں بن سکتے. آپ کے پاس عربی زبان ہونی چاہیے صحیح معنی میں قرآن کی اور حدیث کی بات سمجھنے کے لیے. جیسے اللہ نے فرمایا انزلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون، ہم نے اس قرآن کو قرآن عربی بنا کر پیش کیا ہے، یہ عربی قرآن ہے. لعلکم تعقلون، اس لیے تاکہ تم سمجھو، کیونکہ عربوں پر نازل ہوا اس لیے عربی میں نازل ہوا. تو قرآن عربی زبان میں ہے، بلسان عربی مبین، بالکل واضح عربی زبان میں قرآن ہے. تو اگر آپ کو قرآن کی واقعی معنی سمجھنا ہے گہرائی کے ساتھ، تو آپ کو عربی زبان سیکھنی پڑے گی. آپ صرف ترجموں کے اوپر بنیاد اپنے دین کی عقیدے کی نہیں رکھ سکتے. مثال اس کی ایک دیتا ہوں، کتنی بڑی غلطی ہو سکتی، اس میں بھی عربی زبان کے قاعدے سطحی نہیں ہونا چاہیے. آدمی واحد اتنے ثلاثہ سیکھ لیا، ریالات اور ہاں سب سیکھ لیا، تھوڑا بہت آ گیا، معافی مشکلہ اور اس طرح کی چیزیں سیکھ لیا، ارجے اور قدم، یہ وہ دو چار الفاظ آ گئے اس کو، عربی آ رہی ہے، بولتے گھر والوں کو بھی بولنے لگا عربی آ رہی ہے مجھ کو. اب آدمی قرآن اس کے عربی پر سیکھے، گڑبڑ کر سکتا ہے. کیوں؟ مثال، قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فاجتنب الرجس من الاوثان، سورہ الحج میں اللہ نے فرمایا فاجتنب الرجس من الاوثان. آپ ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن اس کا کریں گے تو کیا ہوگا؟ بتوں میں سے جو نجس ہیں ان سے بچو. تو اب اس کا مطلب سمجھنے والا عربی، ادھوری عربی جینٹل مین کیا سمجھے گا اس سے؟ اچھا، جو نجس سے ان سے بچنا چاہیے. اس سے تو یہ سمجھ میں آ رہا کہ جو نجس نہیں اس سے نہیں بچنا چاہیے، کیونکہ من کیا ہوتا ہے؟ تبعیض کے لیے ہوتا ہے، بعض. تو معلوم ہے کہ بعض بتوں سے بچنے کی بات ہو رہی ہے، نہ کہ سارے،
تو اب یہ کیا ہے؟ لیول ون کی عربی ہے، چیپٹر ون، آگے کی عربی اس کو نہیں آتی ہے. اور سطحی عربی سیکھ کر اگر وہ یہ سمجھے کہ آ رہا ہے مجھ کو، اب میں چھوڑ دیتا ہوں تفسیر کے دروس کو اور میں اپنے طور پر گھر میں بیٹھ کے پڑھ رہا ہوں، کون ایک گھنٹہ ویسٹ کرے، وہی گھنٹہ پڑھنے میں جائے گا میرا. تو اب ایسا اگر کرے گا گڑبڑ ہوگی. اس سے وہ ایسی آیت جس میں بتوں سے بچنے کی تعلیم ہے، اسی آیت سے بعض بتوں کی گنجائش وہ نکال دے گا. عربی زبان میں من جنس کے لیے بھی آتا ہے. یہاں پہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ جو عربی کے ماہر اور تفسیر کے ماہر ہیں، کہتے ہیں من ہا ہنا لبیان الجنس. یہاں پر کہا گیا ہے کہ بتوں سے بچو، تو یہاں بعض بتوں سے مراد نہیں ہے بلکہ من یہاں پر آ رہا ہے. جو عربی جانتا ہے تھوڑی بہت، اس کو اب معلوم پڑے گا کہ من بعض کے لیے آتا ہے. وہ من الناس من یقول آمنا باللہ وبالیوم الآخر وما ہم بمؤمنین. لوگوں میں سے بعض ایسے ہیں جو کہتے ہیں ہم اللہ اور آخرت پر ایمان لائے لیکن وہ مومن نہیں ہیں. تو بعض ہیں، سارے نہیں. تو وہاں من تبعیض کے لیے ہے، لیکن من ایسا بھی آتا ہے جس سے مراد پوری کیٹیگری ہوتی ہے. تو یہاں پر کہتے ہیں من ہا ہنا لبیان الجنس، مطلب یہ ہے تمام بتوں سے بچو اس لیے کہ وہ نجس ہیں، رجس ہیں، گندگی ہے. ای اجتنب الرجس الذی هو الاوثان، نجاست سے، گندگی سے بچو جو کہ بت ہیں. یعنی بت سب کے سب کیا ہیں؟ رجس ہیں، ان سے بچنا چاہیے. تو لہذا ایک آدمی وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم، اب صحابہ میں سے بھی بعض کے لیے نکال لے گا، گڑبڑ کرے گا. وہاں بھی من آیا ہے، علماء نے کہا من جنس کے لیے ہے، سارے صحابہ کے لیے وعدہ اللہ کا، سارے ایمان و عمل والوں کے لیے وعدہ اللہ تعالیٰ کا، نہ کہ بعض لوگوں کے لیے. تو ایک تو یہ کہ آدمی کو عربی زبان بہتر آئے اگر وہ براہ راست قرآن پڑھ رہا ہے، ورنہ کچھ کا کچھ صرف ترجمے اور بعض الفاظ کے معنی پر اکتفا کر لیں گڑبڑ ہو سکتی ہے، سطحی عربی سے نقصان ہو سکتا ہے. نمبر تین، واقعی صحیح فہم کے لیے انسان کے لیے ایک اور چیز بھی ضروری ہے، وہ ہے تقویٰ. قرآن سے ہدایت پانے کے لیے انسان کے دل میں احتیاط کا مزاج ہونا بھی ضروری ہے. خواہشات کی عینک پہن کر اگر قرآن کو دیکھے گا تو وہی دکھائی دے گا جو جی چاہتا ہے. لہذا ایک انسان قرآن پڑھ کے گمراہ کیوں ہوتا ہے؟ وجہ اس کی کیا ہے؟ اندر تقویٰ نہیں ہے، اللہ کا خوف نہیں ہے، احتیاط نہیں ہے اندر، برائیوں سے بچنے کا مزاج نہیں ہے، گمراہی سے بچنے کا مزاج نہیں ہے. لہذا خواہشات اگر دل میں بسی ہوئی ہوں اور خواہشات کا تسلط اور قبضہ اگر آدمی کے دل پر ہو تو پھر اس کو قرآن میں سے اپنی چاہت کی دلیلیں دکھائی دیتی ہیں. ڈارون کی تھیوری بھی قرآن میں آپ کو دکھے گی، سود کے باز کا حلال ہونے کا بھی آپ کو قرآن سے ملے گا سبق. کیا فرمایا اللہ نے؟ لا تاکلوا، اللہ نے کیا فرمایا؟ اضعافا مضاعفا، ربا مت کھاؤ کئی گنا کر کے. دیکھو کئی گنا منع ہے، سمپل انٹرسٹ منع نہیں. قرآن نے کیا کہا؟ کئی گنا کر کے مت کھاؤ، ایک گنا منع نہیں، ون ٹائمس نہیں، ون فولڈ نہیں، ٹو فولڈ، تھری فولڈ. تو کئی گناہ جو لوگ کرتے تھے پہلے کرتے تھے ایسا، وہ منع کیا ہے؟ تو بیچارے 2% لے رہے ہیں مشکل سے، بینک والے کچھ فیصد لے رہے ہیں، تو ایک گناہ ہے، کئی گناہ نہیں، ملٹیپل ٹائمس نہیں. کہ سود میں مال مل جائے سرمایہ، پھر اس پہ سود، پھر اس پہ پورا سود، وہ ہے مین جو اس کا پرنسپل ہوتا ہے، اس پہ سود، وہ نہیں. تو بعض اوقات خواہشات دل میں ہوتی ہیں تو پھر آدمی کا جو جی چاہتا ہے اس کا جی اس سے کہتا ہے تو جو کہہ رہا ہے وہی صحیح ہے، دیکھ قرآن میں یہ ہے. اسی لیے جتنے اہل بدعات ہوتے ہیں ان کو قرآن میں دلیل مل جاتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ اس میں تلاش کرتے ہیں بدعات کے لیے، خرافات کے لیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن منانے کے لیے کیا دلیل ملی؟ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. 12 ربیع الاول کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شام میں اشعار کہنا، میلاد منانا، اپنے رب کی نعمت اس کا تذکرہ کر، کچھ بھی دلیل ملے گی. خواہش پرستی فہم کو مقدر کر دیتی ہے، مقدر نہیں، مقدر، گدلا، شفاف نہیں رہتا. جیسے آئینے پہ آپ پاؤڈر ڈال دیں آپ کا چہرہ آپ کو نہیں ملے گا، دکھے گا نہیں اس میں. تو آپ کی سوچ کو دھندلا کر دیتی کون؟ خواہشات. اس لیے قرآن میں آپ جب بھی دیکھیں گے علم کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ نے ہوا کو بیان کیا.
وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ الَّذِي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ. احوا خواہشات اور علم اللہ کی طرف سے آنے والا ہمیشہ اپوزٹ ہوتے ہیں. تو دوسری تیسری چیز آپ کے لیے ہے, اللہ نے فرمایا ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِّلْمُتَّقِينَ, یہ کتاب اس میں کوئی شک نہیں کہ ہم نے اس کو نازل کیا ہے, یہ ہدایت ہے متقین کے لیے. واقعی قرآن سے رہبری صحیح ڈھنگ سے وہ لے پاتے ہیں جن کے دلوں میں اللہ کا ڈر ہے, جو خواہش کے بجائے اللہ تعالیٰ کے حکموں پہ چلنا چاہتے ہیں, یہ تیسری چیز ہے. نمبر چار, قرآن کا ایک حصہ دوسرے کی تفسیر کرتا ہے, ایسے کئی مقامات ہیں, ایک مقام میں بطور مثال ذکر کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا, اور میں اس لیے ذکر کر رہا ہوں کیونکہ ایک صاحب نے رد کیا اہل حدیث پر, اور بھی مثالیں اس کی ہیں. فرمایا, اللہ نے فرمایا وَالْمَلَائِكَةُ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ وَيَسْتَغْفِرُونَ لِمَنْ فِي الْأَرْضِ, کہ فرشتے تسبیح کرتے ہیں اللہ کی اس کی حمد کے ساتھ اپنے رب کی, اور زمین میں جو ہیں ان کے لیے استغفار کرتے ہیں. اب ایک صاحب نے کہا, آپ جو بار بار بولتے ہو حدیث کہ لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب, اس کی نماز نہیں جو سورہ فاتحہ نہ پڑھے, تو آپ من کہتے ہیں کہ اس میں عموم ہے, امام بھی آتا ہے, مقتدی بھی آتا ہے, مفترض بھی آتا ہے, متنفل بھی آتا ہے, صلاۃ الجنازہ, اس لیے کہ علماء نے کہا سارے نمازی اس میں آ جاتے ہیں, اس کی نماز نہیں جو سورہ فاتحہ نہ پڑھے, تو من آ رہا ہے. کہہ لیجئے قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ زمین میں جو ہیں فرشتے ان کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں, کفار کے لیے بھی کرتے ہیں, مشرکین کے لیے بھی کرتے ہیں, تو من آ رہا ہے نا قرآن میں. اب اس آدمی نے کیا کیا, ایک جگہ بتائی دوسری جگہ چھپائی. اللہ تعالیٰ نے اسے منع کیا ہے. اب ہم کہیں گے دیکھیے قرآن میں اللہ نے بتلایا کہ کس کے لیے, وہ من جو ہے اس کی تقیید اگر دوسری دلیل سے ہوتی ہے اس کے ساتھ ملا کے اس کو دیکھنا چاہیے. زمین میں جو ہیں ان کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں, تو یہ جو کون ہیں, سب یا کچھ؟ ٹھیک ہے, قرآن ہی بتائے گا. اللہ نے فرمایا الذین یحملون العرش ومن حوله, عرش پر عرش جو اٹھائے ہوئے فرشتے ہیں اور اس کے اطراف جو فرشتے ہیں, یسبحون بحمد ربهم, اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کرتے ہیں, ویؤمنون به, اور اللہ پر ایمان رکھتے ہیں, ویستغفرون للذین آمنوا, اور استغفار کرتے ہیں ایمان والوں کے لیے. کوئی موٹی عقل والا بھی آدمی ہوگا بات سمجھ میں آئی, زمین میں جو ہے ان کے لیے استغفار کرتے ہیں, اور دوسری آیت بتلا رہی ہے کہ ایمان والوں کے لیے, تو زمین میں جو ایمان والے ہیں ان کے لیے استغفار کرتے ہیں, جمع کر کے معلوم پڑ گئی بات. تو ایک جگہ پر ایک بات ہے, اس کی وضاحت آپ کو دوسری جگہ مل جاتی ہے. اب آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ قرآن کی اس بات کی وضاحت وہاں پر ہے. تو قرآن کا ایک حصہ دوسرے حصے کی تفسیر کرتا ہے, جیسے اللہ نے فرمایا کہ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ, جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو, سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے. ایسا ابہام اس میں ہوتا ہے کہ شاید پھر ابلیس فرشتوں میں سے رہا ہو, کیونکہ سارے فرشتوں نے سجدہ کیا لیکن ابلیس نے نہیں, تو یہ استثناء منقطع ہے یا اس سے جڑا ہوا ہے, اس کے تابع ہے. دوسری جگہ اللہ نے وضاحت کی سورہ کہف میں کہا کان من الجن ففسق عن امر ربه, ابلیس جنات میں سے تھا, وہ اپنے رب کے حکم سے نکل بھاگا. وہاں اللہ نے صاف بتلا دیا کہ فرشتہ نہیں ہے, وہ کیا تھا؟ جنات میں سے تھا. تو قرآن کا ایک حصہ دوسرے کی وضاحت کرتا ہے, اس پر بھی نگاہ ہونا چاہیے. یہ آپ کو تفاسیر میں ملے گا, ورڈ ٹو ورڈ میں نہیں ملے گا, یہ صرف الفاظ کے ترجمے پڑھنے سے نہیں مل جائے گا. تو قرآن کی تفسیر قرآن کے سمجھنے کے لیے ضروری ہے. نمبر پانچ, قرآن کی تفسیر سنت سے. قرآن سمجھنے کے لیے قرآن کی آیتوں کی تفسیر سنت کی طرف بھی رجوع کرنا پڑے گا. اللہ نے قرآن کریم میں خود فرمایا وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ,
اے نبی ہم نے آپ کی طرف اس نصیحت قرآن کو نازل کیا ہے تاکہ آپ لوگوں کو بیان کر دیں کہ ان کے رب کی طرف سے کیا نازل ہوا ہے، ان کے رب کی طرف سے ان کی طرف کیا نازل ہوا ہے، اور پھر وہ خود غور بھی کریں، تفکر کریں۔ یہاں پر بتلایا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری تھی کہ قرآن کو سمجھائیں، لہذا آج بھی اگر کوئی آدمی قرآن کو سمجھنا چاہتا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، آپ کی احادیث کی طرف رجوع کرے۔ مثال کے طور پر ایک مثال دیکھتے ہیں، قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل بہ لغیر اللہ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حرام کر دیا ہے مردار اور خون اور وہ گوشت جو خنزیر کا ہے، اور جس پر وہ گوشت، وہ ذبیحہ جس پر اللہ کے سوا کسی اور کا نام دیا گیا ہو، وہ کھانا جس پر اللہ کے سوا کسی اور کا نام دیا گیا ہو۔ اب اس آیت میں آپ دیکھیں گے کہ میتہ جو جانور اپنی موت مر جائے، جو جاندار اپنی موت مر جائے بغیر ذبح کیے ہوئے، اور اسی طرح سے خون، دونوں کو اللہ نے حرام کر دیا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ نے مچھلی پکڑی اور آپ کے جالے ہی میں وہ مر گئی، تو یہ آپ نے ذبح تو کی نہیں، تو کیا اس کو کھا سکتے ہیں یا نہیں؟ قرآن کے عموم میں مردہ سب آ گیا، میتا جو مر گیا، مردار، تو کیا وہ کھا سکتے ہیں یا نہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں اس کی وضاحت کی، جس کو امام ابن ماجہ، حاکم اور اسی طرح سے بحقی نے روایت کیا۔ آپ نے فرمایا احلت لنا میتتان و دمان، ہمارے لیے دو میتا اور دو خون حلال کیے گئے ہیں، دو مردار اور دو خون ہمارے لیے حلال کیے گئے ہیں۔ فاما المیتتان والحوت والجراد، جہاں تک کہ مردہ کا تعلق ہے تو یہ مچھلی اور ٹڈی، لوکسٹ جس کو کہتے ہیں، مچھلی اور ٹڈی، یہ اگر مر بھی جائے خود سے تو یہ حلال حرام نہیں ہوتا ہے۔ مچھلی آپ نے لائی پکڑ کے، آپ نے اس کو رکھا زمین پہ، تڑپ کے وہ مر گئی، اب کوئی آگے کہے دیکھو قرآن میں تو منع ہے، جو اپنی موت مرے اس کو وہ ذبح حلال نہیں ہے، ذبح تو کیا نہیں آپ نے اس کو، بسم اللہ واللہ اکبر کہاں تو گئی، تو اب اس کو کھا سکتے ہیں کیا نہیں؟ حدیث بتلا رہی کہ اگر مچھلی اپنی موت مر جائے تب بھی وہ حلال ہے۔ تو قرآن کی اس آیت کو سمجھنے کے لیے آپ کو کیا ضرورت ہے؟ آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں اور کیا وضاحت کی کہ یہ چلتا ہے یا نہیں چلتا ہے۔ وَأَمَّا الدَّمَانِ فَالْكَبِدُ وَالطِّحَالِ، کلیجی اور جو تل یا جگر جس کو کہتے ہیں، یہ بھی اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی حلال کیا ہے۔ تو خون اور مردار، یہ دونوں چیزیں سب کی سب تو حلال نہیں، لیکن جو حلال ہے اللہ نے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بتلا دیا، تو مچھلی حلال ہے۔ ورنہ اگر آپ قرآن دیکھیں گے تو آپ، کوئی آدمی یہ بھی اس سے نتیجہ نکال سکتا ہے کہ نہیں سب حرام ہے، لیکن مچھلی حلال ہے کیونکہ حدیث بتلا رہی ہے۔ بغیر ذبح کیے بھی اگر وہ، ذبح تو کرتے نہیں ہیں اس کو، لیکن اگر مردار ہو جائیں تو پھر وہ بھی حلال ہے۔ تو یہ قرآن کی تفسیر حدیث سے ملتی ہے، اسی طرح سے تفسیر قرآن کی اجماع سے بھی لی جاتی ہے۔ مسلمانوں کا، سارے اہل علم کا جس پر اتفاق، یہ بھی معنی عقل کے خلاف بھی ہو تو ماننا پڑے گا، جس پر سارے اہل علم جمع ہو جائے۔ مثلا ایک لمبی آیت ہے قرآن کریم سورۃ المجادلہ کی، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الم ترى ان اللہ یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض، کیا تو نہیں جانتا کہ اللہ تعالیٰ، علم ترى، کیا تو نے نہیں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے، جو زمین میں ہے، سب جانتا ہے۔ ما يكون من نجوى ثلاثة الا هو رابعه، جب بھی تین سرگوشی کرنے والے سرگوشی کرتے ہیں چوتھا ان کا اللہ ہوتا ہے، ولا خمسة الا هو سادسهم، جب بھی وہ پانچ ہوتے ہیں ان کا چھٹا اللہ ہوتا ہے، ولا ادنى من ذلك ولا اكثر، اس سے کم ہوں یا اس سے زیادہ ہوں، الا هو معه، تو اللہ ان کے ساتھ ہوتا ہے، اینما كانوا، جہاں بھی وہ رہیں، سمندر میں رہیں یا پھر خشکی میں رہیں، کہیں بھی آسمان میں، ہوائی جہاز میں رہیں، ان کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو
ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامه، پھر قیامت کے دن جو کچھ انہوں نے کیا تھا اللہ تعالیٰ ان کو اس کی خبر کر دے گا. ان اللہ بکل شیء علیم، اللہ تعالیٰ ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے. اب اس آیت سے بعض لوگوں نے یہ بات نکالی کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ ہے، اللہ تمہارے ساتھ ہے. معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ ہر ایک کے ساتھ ہے، تو اللہ ہر جگہ ہے. یہ کیا ہوا؟ اپنی عقل کو استعمال کر کے قرآن کی اس آیت کا مطلب لیا. لیکن قرآن کریم میں کہیں نہیں کہ اللہ ہر جگہ ہے، اللہ نے نہیں فرمایا اس طرح سے. یہاں تو اتنا آ رہا ہے کہ اللہ تمہارے ساتھ ہے، لیکن کیا معنی ہے اللہ تمہارے ساتھ؟ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں حق غیر واحد الاجماع على ان المراد بهذه الآیہ معیت علم اللہ تعالی. تفسیر ابن کثیر میں کہتے ہیں ایک سے زیادہ علماء نے، سارے مفسرین کا، علماء کا اس پر اجماع نقل کیا ہے. اجماع کا مطلب ہے کہ سب اس پر متفق ہیں، اختلاف نہیں ہے کہ یہاں پر اللہ تعالیٰ کا ساتھ ہونا جو ذکر ہو رہا ہے اس سے مراد معیت علم اللہ تعالیٰ، اللہ کے علم کی معیت ہے. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ ساتھ ہے کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ ہر جگہ ہے، بلکہ مراد کیا ہے؟ اللہ کا علم تم سب کا احاطہ کیے ہوئے ہے. تو یہاں پر معیت علم مراد ہے. تو یہ کون کہہ رہا ہے؟ ابن کثیر. اب اگر آدمی کو یہ معلوم نہیں ہوگا کہ کس معنی پر اجماع ہے تو اپنے عقل سے کچھ بھی معنی لے سکتا ہے. لہذا قرآن کو صحیح طور سے سمجھنے کے لیے اور اسی طرح سے حدیث کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ یہ دیکھے کہ کس معنی پر مفسرین کا، علماء کا اجماع ہے. نمبر 7، قرآن کی تفسیر سلف کے اقوال سے بھی لی جاتی ہے، صحابہ خصوصاً اور تابعین. جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی آیت میں بیان فرمایا، سورہ یونس کی آیت ہے، لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا الْحُسْنَى وَزِيَادَةً، جنہوں نے بھلائی کی ان کے لیے بھلائی ہے اور زیادہ بھی ہے. اس سے تو آپ کو نہیں سمجھ میں آ رہا کہ کیا مطلب ہے. زیادہ آپ غور کریں گے کہ جنہوں نے بھلائی کی ان کے لیے تو بھلائی ہے، اور زیادہ ہے کا مطلب اور بڑھا کے دے گا اللہ تعالیٰ. لیکن آپ دیکھیں گے کہ اس آیت کی تفسیر میں ساری امت میں سب سے زیادہ علم والے اور سب سے زیادہ بزرگ اور سب سے زیادہ مرتبے والی شخصیت کون ہے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ. امام ابن ابی عاصم اپنی کتاب السنہ میں ذکر کرتے ہیں، کہتے ہیں عن ابی بکر الصدیق فی قوله تعالی للذین احسنوا الحسنى وزیادہ قال النظر الى وجه اللہ تعالی. یہاں پر جو آ رہا ہے کہ زیادہ ان کے لیے ہے، زیادہ سے کیا مراد ہے؟ حسنا کے مطلب تو سمجھ میں آیا کہ حسنا بھلائی کے بدلے بھلائی کا مطلب جنت ملے گی. یہ زیادہ کیا ہے؟ کہا کہ زیادہ سے مراد اللہ کی طرف دیکھنا، یعنی اللہ کا دیدار، کہ ایمان والے جنت والے اللہ کو دیکھیں گے. تو یہاں پر زیادہ میں تو کچھ چھپا ہوا دکھائی نہیں دے رہا ہے، لیکن صحابی کہتے ہیں اس سے مراد یہ ہے کہ بھلائی کے بدلے بھلائی ہے، یعنی جنت میں داخلہ، ساری نعمتیں، کھاؤ پیو خوش رہو وہاں پہ. لیکن زیادہ ہے، زیادہ سے مراد کیا ہے؟ اللہ کا دیدار. لہذا قرآن کے سمجھنے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ ہم سلف کے اقوال کو دیکھیں. بعض لوگ کہتے ہیں جی اتنے سارے اقوال سب چھوڑو، خالی قرآن عربی اچھی پکی کرو، تم کو کسی کی ضرورت نہیں پڑے گی. صحیح ہے، کسی کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. دھکیلنے کے لیے کھائی میں آپ کو کسی کی ضرورت نہیں پڑے گی. آپ خود سے گرنے والے ہیں، آپ کو کسی اور کو محنت کرنے کی ضرورت کیا ہے بھائی؟ کسی اور کی ضرورت آپ کو نہیں ہے. سلف کا فہم ضروری ہے. بعض اوقات اقوال ان کے متضاد دکھائی دیتے ہیں، لیکن وہ الگ الگ اقوال آپ دیکھیں گے. کئی مرتبہ ابن کثیر کہتے ہیں ان میں کوئی اختلاف نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ کسی نے بطور مثال کچھ کہا ہے، کسی نے کسی واقعے کی طرف اشارہ کر کے تعیناً کہا ہے، کسی نے اس سے مستمد بات بیان کی ہے. سلف مختلف اعتبار سے اس کو بتاتے، وہ ٹکراؤ نہیں ہوتا ہے، گھبرانا نہیں چاہیے. مجاہد یہ کہہ رہے ہیں، قتادہ یہ کہہ رہے ہیں، فلاں یہ کہہ رہے ہیں، سالم یہ کہہ رہے ہیں، عبداللہ ابن مسعود یہ کہہ رہے ہیں، عبداللہ ابن عباس یہ کہہ رہے ہیں، گھبرا جاتا ہے آدمی. اتنے سارے اقوال، ایک قرآن بس ہوا نا وہیں مار گیا. یہ بے وقوفی جہالت ہے. اس کو چاہیے کہ ان کو سمجھنے کی کوشش کرے. نہیں سمجھ میں آ رہا، سمجھانے والے کے پاس جائے بھائی، چھوٹا ہو جائے گا. ہاں چھوٹا ہو جائے گا نا، میں خود سے سمجھتا ہوں. اچھا
تو خود سے سمجھنا بڑی مصیبت کی جڑ ہے۔ آپ علماء سے رب کریں، جیسے میں نے پہلا قانون بیان کیا ہے۔ اسی طرح سے نمبر 8، قرآن کی آیات کو اور زیادہ واضح طور پر سمجھنے کے لیے، وہ شرط تو نہیں ہے لیکن وضاحت کرتی ہے ان آیتوں کی جو اس کے پس منظر میں جو واقعہ ہوا ہے۔ جیسے مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم، اے ایمان والوں، اللہ کی فرما برداری کرو، اس کے رسول کی فرما برداری کرو، اور ان کی بھی جو تم میں سے اولو الامر ہوں، معاملے کا اختیار رکھتے ہیں، پیپل آف اتھارٹی ہیں۔ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، پھر اگر تم میں کوئی اختلاف ہو جائے، تنازع ہو جائے، تو اس کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف پیش کرو۔ ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر، اگر تم اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتے ہو تو، ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا، یہ تمہارے لیے بھلائی ہے، خیر ہے، اور انجام کے اعتبار سے زیادہ اچھی چیز ہے۔ ایک عالم صاحب کہنے لگے، آپ سمجھے نہیں، شاید آیت میں جو کہا گیا ہے اللہ کی فرما برداری کرو رسول کی، اس کا خطاب اولو الامر سے ہیں، علماء سے ہیں، اور فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، یہ جو ہے یہ علماء کے لیے ہے، یہ عوام کے لیے نہیں ہے، اور عوام کے لیے ہے کہ وہ علماء کی طرف رجوع کریں۔ اس کا خطاب صرف کس کے لیے ہے؟ صرف علماء کے لیے۔ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اگر تم میں آپس میں اختلاف ہو جائیں تو معاملے کو تم کس کی طرف پیش کرو؟ اللہ اور اس کے رسول کی طرف۔ اور پہلی تین جو باتیں ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم، اللہ کی مانو، رسول کی مانو، اور اولو الامر کی مانو، یہ عام مسلمانوں کے لیے ہے۔ ان کا کام صرف مجتہدین کی بات ماننا ہے، مفتی صاحب کی بات ماننا ہے، ان کا کام یہ نہیں کہ اللہ اور اس کے رسول کے خلاف جائے تو فیصلہ اس سے کرے۔ حالانکہ آپ دیکھیں گے اس آیت کا پس منظر بتلاتا ہے کہ ایسا نہیں ہے، اس کے مخاطب عام لوگ بھی ہیں۔ مثال کے طور پر ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یہ جو آیت ہے اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم، نزلت فی عبداللہ ابن قذافہ ابن قیس ابن عدی اذ بعثہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی سریتی، یہ آیت نازل ہوئی عبداللہ ابن قذافہ ابن قیس ابن عدی کے بارے میں، جب آپ نے ان کو ایک جنگ میں صحابہ کا امیر بنا کر بھیجا۔ واقعہ کیا ہے، آپ لوگ اکثر لوگ جانتے ہوں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انصاری صحابی ہیں، ان کو لوگوں پر امیر بنا کر بھیجا، لوگوں سے کہا ان کی ماننا، گئے، امیر کو لشکر کے غصہ کسی نے دلایا، کچھ کام ایسا ہوا، ان کا غصہ ہو گیا، کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا نا میری بات ماننا، کہاں جاؤ لکڑیاں جمع کرو، ٹھیک ہے، گئے لکڑیاں سب لے کے آئے، لائے، اب کہا اس میں آگ لگاؤ، آگ لگائے، پھر اب کیا کرنا، کودو، کہا کودو، سب ایک دوسرے کو دیکھنے لگے، کیا بول رہے، ہمارے لشکر کے امیر کیا بتا رہے ہیں، آگ میں کودو، بعض بعض کا ہاتھ پکڑنے لگے، کودتا تو نہیں ہے۔ کچھ لوگوں نے کہا دیکھو ہم تو آگ سے بچنے کے لیے اسلام میں آئے، پھر آگ میں جانا، جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے اسلام میں آئے، اور اللہ کیسے ہم کو، ہم آگ میں کیوں کودیں واپس، نہیں کودیں گے ہم۔ بات ہوتی رہی اس طرح سے، یس نو یس نو، اس طرح کے معاملات ہوئے، آگ بھی ٹھنڈی ہوئی اور اس امیر کا غصہ بھی ٹھنڈا ہو گیا۔ پھر سارا لشکر واپس لوٹ کے مدینہ آیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس واقعہ بیان کیا گیا، تو آپ نے فرمایا کہ اگر تم کود جاتے تو قیامت تک اس آگ سے نہیں نکلتے، انما الطاعة في المعروف، فرما برداری تو صرف نیکی کے کاموں میں ہے، اور آپ نے فرمایا لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق، خالق کی نافرمانی میں مخلوق کی فرما برداری نہیں کی جائے گی، تو خودکشی ہے، نہیں کر سکتے۔ اب آپ بتائیے اس کا خطاب کن سے ہے، عوام سے ہے کہ علماء سے ہے؟ نہیں، علماء سے نہیں، عوام سے بھی ہے، کہ اگر ایک اولو الامر ایسا امر دے جو اللہ کے امر کے خلاف ہو، رسول کے امر کے خلاف ہو، نہیں مانا جائے گا۔ تو آپ نے ان لوگوں سے نہیں کہا، اس کو میں نے امیر بنایا تھا، تمہارا کام تھا کہ اس کی مانتے،
آگ تو آگ, آخرت میں دیکھتے کیا ہوگا. آپ نے ایسا نہیں کہا, آپ نے ان کی بات کو صحیح کرا. جب اس کی نہیں مانی انہوں نے, آپ نے ان کو غلط نہیں کہا. یہ نہیں کہا کہ تم کہاں علم والے, اس کو میں نے ذمہ دار بنایا تھا, تم نے اس کی ماننی چاہیے تھی. نہیں, معلوم ہے کہ اس آیت کا خطاب عوام سے بھی ہے کہ اگر اختلاف تم میں ہو تو معاملہ کس کی طرف پیش کرو, اللہ اور اس کے رسول کی طرف. لیکن کوئی کہے گا اب تو ہے نہیں تو کہاں پیش کریں, تو ان کی طرف پیش کرو جو اس کا علم رکھتے ہیں, یعنی ان کی مدد لو. یہ مطلب نہیں کہ آپ جو بولیں وہ صحیح, یہ نہیں کہ آپ کچھ بھی بولیں وہ صحیح, بلکہ ان کی مدد لیتے ہوئے اللہ اور اس کے رسول کے امر کو سمجھو. مدد لینا تو منع نہیں ہے. لہذا یہ جو مسئلہ ہے اس کو سمجھیں کہ شان نزول قرآن کی آیتوں کا بھی ان کے معنی کو واضح کرتا ہے. نمبر 9, ناسخ اور منسوخ. بعض آیتیں قرآن کی منسوخ ہیں, بعض لوگ تیرے سے اسی کا انکار کر دیتے ہیں. قرآن میں اللہ نے فرمایا ما ننسخ من آیت او ننسها نأتی بخیر منها او مثلها. قرآن میں سے ہم جو بھی آیت منسوخ کر دیتے ہیں یا اس کو بھلا دیتے ہیں نبی سے, نأتی بخیر منها او مثلها, ہم اس سے بہتر آیت لے آتے ہیں یا اس کی طرح کوئی آیت لے آتے ہیں. الم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر, کیا تو نہیں جانتا کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے. معلوم یہ ہوا کہ آیتیں منسوخ ہوتی تھیں, بعض آیتوں کو اللہ تعالیٰ نے منسوخ کیا. منسوخ کیا ہے؟ سرے سے پورا حکم ہٹا دیا جائے یا اسی طرح سے اس حکم میں کوئی قید کر دی جائے, کوئی قید پیدا کر دی جائے. لہذا صورتوں کی آیتوں کی جو یعنی آیتوں میں منسوخ آیتیں کیا ہیں, کون سا حکم پہلے تھا اور منسوخ ہو گیا, معلوم ہونا چاہیے, نہیں تو آدمی گڑبڑ کر سکتا ہے. جیسے کوئی آدمی کہے قرآن میں اللہ نے کہا وَلَا تَقْرَبُوا الصَّلَاةَ وَأَنْتُمْ سُكَارَى حَتَّى تَعْلَمُوا مَا تَقُولُونَ, اور نماز کے قریب بھی مت جاؤ جب تم نشے کی حالت میں ہو یہاں تک کہ تمہیں معلوم ہو جائے کہ تم کیا کہہ رہے ہو. ابھی تو اس سے تو معلوم پڑتا ہے کہ قرآن کریم میں اللہ نے کہا نشے میں ہو تو نماز کے قریب مت جانا. معلوم یہ ہوا کہ نشے میں ہو بھی سکتا ہے آدمی, اللہ نے اس پہ ڈانٹا نہیں, یہ نہیں کہا تم نشے میں ہونا ہی نہیں چاہیے, بلکہ کیا کہا جب تم نشے میں ہو تو نماز کے قریب مت جاؤ. تو کوئی آدمی سے یہ نکال لے کہ دیکھو قرآن میں بھی ہے, میں نماز تو نہیں آ سکتا کیونکہ میں نشے میں ہوں. کوئی کہے شراب پینا غلط ہے, اللہ نے قرآن میں کہا بھائی نشے میں ہو تو نہیں آنا نماز, تو نشے سے منع تھوڑی کیا بلکہ نماز سے منع کیا. آدمی کیا کہے گا, اللہ نے نشے سے منع نہیں کیا بلکہ منع کس سے کیا, نماز سے. آپ اس کو نماز کی دعوت دے رہے ہو نشے کی وجہ سے. میں ہمیشہ عشاء میں آتا ہوں تھکا ہارا ہوتا ہوں, پی کے پڑ جاتا ہوں, نماز تو نہیں آتا ہوں, فجر میں بھی نہیں آ سکتا کیونکہ رات کا اثر صبح تک رہتا ہے. اور کوئی آدمی اس کو تنقید کر کیسا پیتے, قرآن میں بھائی جب بھی تم نشے میں ہو مت آئے کو نماز کو, جب تم نشے میں ہو نماز کو مت آؤ, کوئی بات نہیں آیت چلے گا, یہ مطلب لے لے گا اس سے. حالانکہ یہ آیت کیا ہے, منسوخ ہے. اللہ تعالیٰ نے آیت اس کے بعد نازل کی خمر میسر, سب کیا ہے, سب شیطانی عمل ہیں. فاجتنبو, اللہ نے اس سے کہا بچو اس. حدیث میں کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اجتنب الخمر فانہا مفتاح کل شر, خمر سے بچو اس لیے کہ وہ ساری شر کی چابی. صاف واضح ہو گیا کہ بچنا ہے اس. لہذا آدمی قرآن پڑھ رہا ہے اور اگر اس کو ناسخ منسوخ نہیں معلوم ہے تو ایسے عجائبات وجود میں آئیں گے جو 14 صدیوں میں نہیں آئے. ابو عبد الرحمن کہتے ہیں ان علی مر بقاص, علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ ایک شخص کے پاس سے گزرے, لوگوں میں واعظ کر رہا تھا. فقال اتعرف الناسخ من المنسوخ, کا تم ناسخ اور منسوخ کے فرق کو جانتے ہو؟ قال لا, فکر نہیں. کا ہلکت و اہلکت, تو خود بھی ہلاک ہوا اور دوسروں کو بھی ہلاک کرے گا. اس کو العلم ابن ابی خیثمہ نے اس کو ذکر کیا ہے, ابن ابی خیثمہ نے اپنی کتاب میں اس کو ذکر کیا ہے. تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ آدمی کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ قرآن کی کون سی آیت پہلے آئی اور کون سی بعد میں آئی, اور کون سی ناسخ ہے کون سی منسوخ ہے, کون سا حکم پہلے تھا اور کون سا بعد میں بدل گیا. نہیں تو کچھ کا کچھ مطلب آدمی لے لے گا. لہٰذا یہ بھی ایک چیز جاننے کی ہے. نمبر 10,
عقل پر نقل کو مقدم کرنا، اپنی عقل سے کچھ بھی مطلب قرآن سے نکالے گا یا سائنس سے ایسا مطلب لے گا جو واقعی سلف نے نہ لیا ہو، یہاں سے بھی مصیبت شروع ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے الذین یحشرون علی وجوہہم الی جہنم اولئک شر مکانا واضل سبیلا، سورہ الفرقان میں اللہ نے فرمایا کہ وہ لوگ جنہیں قیامت کے دن منہ کے بل گھسیٹ کے جہنم میں ڈالا جائے گا، اولئک شر مکانا، یہ بدترین مقام کے حقدار ہیں، واضل سبیلا، اور سب سے راہ بھٹکے ہوئے۔ ایک آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، کہا یا نبی اللہ کیف یحشر الکافر علی وجہہ، اے اللہ کے نبی ایک کافر منہ کے بل کیسے حشر میں لایا جائے گا، منہ کے بل کیسے آئے گا؟ قال الیس الذی امشاه علی الرجلین فی الدنیا قادرا علی ان یمشیہ علی وجہہ یوم القیامہ، آپ نے کہا کہ وہ اللہ جس نے انسان کو دنیا میں پاؤں کے بل چلایا، کیا قیامت کے دن منہ کے بل چلانے پر قادر نہیں؟ جو اللہ انسان کو پاؤں پر چلاتا ہے، کیوں چلتا پاؤں پہ انسان؟ آپ نے دیکھا لوگوں کو ہاتھوں پہ چل رہے ہیں؟ نہیں، پاؤں پہ چلتے ہیں۔ کس نے بنایا ایسا؟ اللہ نے۔ تو جو اللہ یہ کروا سکتا ہے، حالانکہ پاؤں پہ چلنا آسان کام نہیں ہے، چھوٹے بچے کو دیکھیے آپ، کھڑا ہوتا ہے گر جاتا ہے، دائیں کبھی گرتا ہے کبھی بائیں گرتا ہے، بڑھاپا جب غالب آتا ہے آدمی کا بیلنس نہیں ہو پاتا ہے، کیوں بھائی؟ یہ بھی تو انسانی ہے، وہ اتنا مشکل ہے، اللہ بتاتا ہے بچپن میں اور بڑھاپے میں، یہ کوئی آسان کام نہیں ہے بیلنس باقی رکھنا، یہ اللہ نے قدرت دی انسان کو چلنے کی۔ تو جو دنیا میں پاؤں کے بل چلاتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ منہ کے بل بھی حشر میں جمع کر سکتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عقلیت کی ترغیب کہ آدمی قرآن پڑھے اور اس میں سوچے کہ ایسا کیسا ہو سکتا ہے، کیوں نہیں ہو سکتا ہے؟ اللہ جو چاہے وہ کر سکتا ہے۔ معجزات دیکھے نبیوں کے، یوسف علیہ السلام کا کپڑا چہرے پر ڈال دیا، قمیص، باپ کی آنکھیں آگئیں، نہ کوئی آپریشن ہوا نہ کچھ ہوا، یہ اچانک آنکھ کیسے آ گئی، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ معجزات کا انکار کر دیا۔ قرآن میں کئی واقعات نبیوں کے ہیں، موسیٰ علیہ السلام کا عصا روشن ہو گیا، ہاتھ میں بغل میں ہاتھ ڈالے اور روشن ہو گیا، اور عصا جو ہے یہ سانپ بن رہا ہے، کیسے ہو سکتا ہے؟ تو بعض اوقات سائنس کے ہم اتنے غلام ہو جاتے ہیں کہ ہماری عقلوں پر پردہ پڑتا ہے کہ سائنس کے پرے بھی کچھ چیزیں ہیں، اور کچھ سائنس اس کو مانتا ہے کہ ہاں کچھ اپنے کو ابھی تک نہیں سمجھا ہے بھائی، سیکھنا پڑے گا اپنے۔ سائنس بھی الٹیمیٹ نالج کا دعویٰ نہیں کرتا ہے، اس لیے آج ایک ڈپارٹمنٹ کھلا ہے سائنس میں ایسی چیزوں کے لیے جس کی توجیہ نہیں ہو سکتی ہے، کیا بولتے ہیں اس کو؟ پیراسائیکولوجی۔ پیراسائیکولوجی تو یہ کیا، اس کو یعنی ایسی پیرا نارمل اس کو کہتے ہیں، یہ نارمل سے تھوڑا پرے ہے، آج ان لوگوں نے بھی توجیہ کی، ایسی چیزیں جس کا کوئی ایکسپلینیشن نہیں ہے، کیسے ہو سکتا ہے یہ؟ تو پیارا اس کو کہہ کے آپ کچھ بھی کر دیں گے۔ تو ہم جنات کو پہلے سے مان رہے ہیں، لیکن آج اس کو سائیکولوجی کی فیلڈ میں ڈال دیا گیا ہے، پیرا سائیکولوجی، سائیکولوجی کی اور زیادہ ہائر لیول کی، یا اس کے پرے ایک شکل جو ہے اس کو، اس شعبے کو بنا کے ان لوگوں نے بھی مانا ہے اس کو۔ لہذا آج نہیں تو کل یہ عجائبات کو مانیں گے، ہم ان کی وجہ سے ہم نبی کی بات کو ترک نہ کریں۔ کیسا ہوا اتنا، سلیمان علیہ السلام کیسا ایسا کرتے تھے، کیسا ایسا کرتے تھے، اللہ جو چاہے ہو سکتا ہے بھائی۔ ہاں لیکن باباؤں کے وہ قصے آپ نہ مانیں جن کی کوئی دلیل نہیں ہے، قبروں میں آ رہے ہیں منکر نکیر کو مار کے بھگا رہے ہیں، تو بولے اللہ جانے سب ہوتا ہے، ایسا نہیں ہوتا ہے، قرآن و سنت کے خلاف نہیں ہے، قرآن و سنت میں نہیں ہے، ہر ایک سے پوچھا جائے گا۔ لہذا یہ بخاری مسلم کی حدیث ہے، تو عقل پرستی بھی نہیں ہونا چاہیے کہ قرآن کی باتیں آدمی عقل کی بنیاد پر یا تو شک کرے یا رد کرے۔ اسی طرح سے احادیث میں بعض لوگوں نے عقل کی وجہ سے، بعض لوگوں کو انبیاء سے اتنی محبت ہوتی ہے اور تعظیم میں اتنا غلو ہوتا ہے کہ بعض احادیث کا اور آیتوں کا انکار کر دیتے ہیں، شک کرنے لگتے ہیں، نبی ایسا کیسا بول سکتے ہیں، نبی ایسا کیسا کر سکتے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام غسل کرتے تھے، کیسا ہو سکتا ہے؟ ایسا موسیٰ علیہ السلام نے
فرشتے کو مار ڈالا, ملک مارا تو آنکھ باہر نکل آئی. اب اللہ تعالیٰ کے پاس گیا فرشتہ, اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ایسا ایسا جا کے کہو. پھر موسیٰ علیہ السلام تیار ہو گئے, ایسا کیسے ہو سکتا ہے, کیوں نہیں ہو سکتا ہے. ابن حبان نے جواب دیا اس کا کہ دیکھو حدیث میں ہے کہ جو آدمی بغیر بلائے گھر میں داخل ہو یا جہاں کے اس کی آنکھ پھوڑ سکتے ہیں, کیا غلط کرے. پھر وہ آدمی آ کے فرشتہ بتایا میں ملک الموت ہوں, کس شکل میں آیا تھا, انسان کی, تو انسانی شکل پر انسانی قانون لاگو ہوگا کہ نہیں ہوگا. موسیٰ علیہ السلام کا معاملہ معروف ہے, کسی کو ایک تپڑ مارے تو مرتا نہیں. انہوں نے یہودی کو, یہ جو یہودی کہہ رہا ہوں, انہوں نے فرعون کے آدمی کو مارا تھا تو مر گیا ہوں ایک مار میں. ہے وہ ایسے کہ انہوں نے اس کو مارا تو مر ہی گیا ہو فرعون, اسی لیے تو بھاگ کے مدین گئے تھے جان بچا کے, تو ایک ہی مار میں مر گیا ہو. تو اتنی قوت تھی ان کے پاس بھی, اور بھی باتیں کی کہ آگے اس نے فرشتے اللہ تعالیٰ نے بھیجا تو اختبار کے طور پر بھیجا یا فیصل تھا کہ اب موت ہے, فرشتے کو بتایا تھا نہیں. اللہ تعالیٰ اس طرح سے بھی بھیجتا ہے کہ جاؤ کم کر کے آؤ, جیسے اللہ تعالیٰ نے دوسری جگہ بھیجا رحمت کے فرشتے بھی آئے اور عذاب کے بھی آئے, پھر تیسرا فرشتہ بھیجا اس آدمی کے لیے جو توبہ کرنے کے لیے جا رہا تھا. کیوں؟ فرشتوں کو تربیت دینے کے لیے, فرشتوں کو بتانے کے لیے, کیونکہ اللہ تعالیٰ بعض چیزیں فرشتوں کے سامنے پیش کرتا ہے تاکہ ان کی تربیت ہو. اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کے بارے میں کہا میں زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں, فرشتوں سے کہتا کیوں ایسا بنا رہا ہے, ہم ہیں نا عبادت کے لیے, تو کیا ضرورت ہے اللہ کو بتانے کی, ان کی بھی تربیت کرتا ہے. کون بتایا آپ کو؟ سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا. فرشتے بھی سیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ سے, اللہ تعالیٰ فرشتوں کو بھی سکھاتا ہے, ان کو بھی علم دیتا ہے. تو فرشتوں کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کر سکتا ہے, ملک الموت کی تربیت کے لیے کر سکتا ہے. اللہ کو اختیار, اللہ جو چاہے کرے, اور انبیاء کو اختیار ہوتا ہے اپنی زندگی. ملک الموت کو بھیجا تو ٹائم ہو گیا تھا, پھر واپس کیسے گئے؟ ٹائم مطلب ہو گیا اور پھر بھی واپس جا رہے ہیں تو مطلب موت ٹلتی نہیں, پھر کیسا؟ انبیاء کو اختیار ہوتا ہے, اللہ انبیاء کو موقع دیتا ہے. اس لیے حدیث میں کیا فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, اللہ تعالیٰ کے ایک بندے کو اللہ نے اختیار دیا, یا تو دنیا چن لیں یا تو اللہ کی طرف رجوع کو چنیں. اس بندے نے آخرت کو چنا. ابو بکر صدیق کھڑے ہوئے رونے لگے, ہمارے ماں باپ آپ پر فداؤں. تو کہنے لگے بزرگ کو کیا ہو گیا, کیوں روتے ہیں؟ اللہ کے نبی صرف نے ایک بندے کے بارے میں بتلا رہے ہیں, یہ رو رہے ہیں اور کہہ رہے کہ ہمارے ماں باپ آپ پر فداؤں. لیکن کہتے بعد میں ہم کو سمجھ میں آیا کہ وہ بندہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور آپ خبر دے رہے ہیں کہ آپ کو اختیار اللہ کی طرف سے ملا تھا کہ یا تو آپ دنیا کی زندگی چنیں یا آخرت کو چنیں. آپ نے آخرت کو چن لیا. اختیار ہر نبی کو ملتا ہے, رہنا ہے آؤ, آنا ہے آؤ. تو یہ اللہ کی طرف سے. تو اب سارے جوابات علماء نے دیے. اب اگر آدمی کو نہیں معلوم ایسا کیسا ہوتا, فرشتے کو ایسا کیسا ہوتا, کیوں نہیں ہوتا, اللہ چاہے تو ہوتا ہے. لیکن جب ساری چیزیں جمع کر کے آدمی دیکھتا ہے تب سمجھ میں آتا ہے کہ ہاں یہ حدیث جھوٹی نہیں ہے, یہ حدیث صحیح ہے. عقل کے خلاف ہے لیکن میری عقل خراب ہے, میری عقل کچی ہے. آپ کی باتیں آپ کے بچے کو سمجھ میں آتی, بیوی کو سمجھ میں آتی, بیوی کی آپ کو سمجھ میں آتی, کیا کہیں گے آپ؟ ایک انسان کی بات دوسرے کو سمجھ میں بعض اوقات نہیں آتی ہے, تو وہ غلط ہو جاتی. عرب میں جب نیا نیا آدمی آتا ہے, کسی بھی دکان میں جائے کہیں بھی جائے, کوئی پولیس پکڑے اس کو کچھ سمجھ میں آتا نہیں آتا, کیا مطلب وہ سب غلط بول رہے ہیں؟ مجھ کو نہیں سمجھا کا مطلب غلط ہے, یعنی اتنا زبردست کہ میں مجھ کو نہیں سمجھا تو چیز غلط, میں غلط نہیں, میری بھی تو عقل ناقص ہو سکتی ہے. لہٰذا یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ عقل پرستی آدمی میں نہیں ہونا چاہیے. نمبر 10 اور آخری بات میں بیان کرتا ہوں, میں سمجھتا ہوں وقت ہو گیا ہے. ایک یہ کہ حدیث سے, جب اب یہ قرآن کے بارے میں ہم نے دیکھا اور بہت ساری چیزیں حدیث کے بارے میں بھی ہیں, اس میں حدیثوں میں ایک صحیح اور ضعیف کی تمیز آدمی کو ہونا چاہیے. یہ بھی نہ کرے کہ حدیث سے اتنی محبت ہو کہ ساری حدیثیں لے لیں. ہم کسی حدیث کو نہیں چھوڑتے, صحیح تو صحیح, ضعیف بھی, ہمارے نبی کی کوئی چیز ہم نہیں چھوڑتے. ضعیف کو چھوڑنا پڑے گا آپ, جو واقعی ضعیف ہے جس سے کوئی سپورٹ دوسری حدیث کا نہیں ملتا ہے اس کو نہیں لیں گے آپ. معتبر کو لیں, غیر معتبر کو چھوڑتے ہیں.
تب جا کے آدمی صحیح، ورنہ کنفیوز ہو جائے گا۔ بہت سی ضعیف حدیثیں صحیح حدیثوں کے خلاف ہیں، اب آدمی کنفیوز ہو جائے گا یہ مانو کہ یہ۔ لہذا پہلا کام صحیح اور ضعیف میں سے آپ صحیح کو لے لیں، پھر دو، آپ ایک حدیث اگر آپ کے سامنے ہے، اب آپ اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ یہ اصول ہے آپ کے لیے، تو بہتر اصول ہے کہ آپ علماء سے لیں، لیکن ایک اصول یہ ہے حدیث کے طرق جمع کیے جائیں۔ مثال کے طور پر عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، میں متون نہیں ذکر کرتا ہوں، ایک سرسری بتا رہا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو استنجا کے لیے جاتے وقت میں کہا کہ میرے لیے تین پتھر لے آؤ۔ وہ دو پتھر لائے اور ایک گوبر کا ٹکڑا لائے استنجا کے لیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گوبر کا ٹکڑا پھینک دیا، پتھر لیے اور کہا انہا رکس، یہ نجس ہے، اور پتھر لے لیے۔ اس حدیث سے بظاہر معلوم ہوتا ہے، بخاری کی روایت ہے، کہ استنجا کے لیے دو ڈھیلے بھی چل جاتے ہیں، حالانکہ بعض حدیثوں میں کیا آیا ہے تین سے کم میں استنجا نہ کریں۔ اب یہ حدیث بتا رہی ہے کہ دو لے لیا اور گوبر پھینک دیا تو دو بھی چلتے ہیں، اور یہی استنباط کیا ہے امام الطحاوی نے۔ ابن حجر نے بتایا نہیں، ایک اور حدیث ہے جو مسند احمد میں، جو اسی کا دوسرا طریق ہے، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اس کے بعد کچھ زیادہ ہے۔ آپ نے دو پتھر لیے، گوبر پھینک دیا اور کہا انہا رکس ائتنی بحجر، یہ نجس ہے، جاؤ اور ایک پتھر لے کر آؤ۔ اسے اور الٹا ہو گیا، اور تاکید معلوم ہوئی کہ تین چاہیے، اس کے بغیر نہیں چلے گا۔ تو بعض اوقات ایک حدیث راوی بیان کرتا ہے اور کچھ حصہ اس کا اس سے چھوٹ جاتا ہے جو دوسری روایت میں ہوتا ہے، اگر آپ دونوں کو جمع نہیں کریں گے تو آپ کچھ کا کچھ مطلب لے لیں گے۔ ایک چیز جو لازم ثابت ہو رہی ہے اس میں گنجائش آپ کے نکل آئے گی، لہذا یہ روایتوں کے طرق کو جمع کرنا بھی ضروری ہے، ورنہ آپ غلطی کر سکتے ہیں۔ پھر حدیث کے الفاظ کے مفردات کیا کیا ہیں، مشکل الفاظ ہیں، ایک لفظ کئی معنی میں آتا ہے، جیسے مثال کے طور پر حدیث میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نماز قطع نہیں کرتی ہے، یا اللہ تعالیٰ حائض کی نماز قبول نہیں کرتا ہے جب تک کہ اس کا سر ڈھپا ہوا نہ ہو، ڈھکا ہوا نہ ہو۔ لا يقبل اللہ صلاۃ حائض الا بخمار، بغیر سر ڈھانپے اللہ تعالیٰ حائض، حیض والی عورت، اس کی نماز قبول نہیں کرتا ہے۔ اب یہ پڑھا تو ماشاء اللہ نیا مسئلہ معلوم پڑا۔ دیکھو جاہلیت کے لوگ، جاہل ہمارے گاؤں کے لوگ سب بولتے ہیں حیض میں عورت نماز نہیں پڑھنا، اس میں تو آیا ہے کہ حیض والی عورت بغیر دوپٹے کے اگر نماز پڑھے تو اللہ قبول نہیں کرے گا، بیوی کی پٹائی کرے گا، کہے گا نماز نہیں پڑھتی، پڑھ، اور زبردستی حیض والی عورت کو نماز پڑھائے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کو سمجھا دے، حائض کا مطلب یہ نہیں کہ جس کو حیض آ رہا ہے، جس کو حیض آتا ہے، دونوں میں کتنا بڑا فرق ہو جائے گا۔ جو بالغہ ہے، جس کو حیض آتا ہے یعنی وہ بالغ، اس کی نماز قبول نہیں ہوگی جب تک کہ سر اس کا پردے میں نہ ہو، ڈھانپے نہیں سر کو، دوپٹہ اس کے سر پر نہ ہو۔ یہ مطلب نہیں کہ حیض آ رہا ہو، حیض کی حالت میں تو عورت کے لیے نماز جائز نہیں ہے، یہ نہیں کہ معاف ہے، چلو مت پڑھ کوئی بات نہیں، لیکن میں پڑھنا چاہتی ہوں تو نہیں پڑھ سکتی، نہ روزہ رکھ سکتی اور نہ نماز پڑھ سکتی۔ اب حدیث کے جو الفاظ ہیں حائض، اس کا کیا مطلب ہے؟ حائض کا مطلب حیض سے نکلا، اب اس کا اجتہاد، ٹوٹی پھوٹی عربی جیسے لوگ گاڑیوں کی ادھر کا ٹائر ادھر کا یہ جوڑ کے گاڑی بنا لیتے ہیں، چیزیں ٹکڑے ٹکڑے جمع کر کے لوگ جو کپڑے بنا لیتے ہیں، تو ایسا کچھ جیکٹ بنا لے اپنی طرف سے کہ حائض سے حیض کا لفظ سمجھ میں آ رہا ہے تو اس سے حیضہ ہی ہوگی، نماز ہی ہو رہا ہے تو حیض کی حیض والی عورت ہوگی، تو اس طرح کا کچھ مطلب اگر آدمی بنا لے تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ کتنا دین الہی نہیں بنائے گئے، اپنی طرف سے اکبر بادشاہ کی طرح ایک نیا دین بنا لے گئے۔ اس کے لیے آپ کو چاہیے کہ احتیاط کریں، اور اپنی ادھوری عربی، چاہے آپ کو اس پر کتنا ہی فخر کیوں نہ ہو، اس پر آپ اپنے دین اور فہم کا مدار نہ رکھیں۔ اس لیے سب کا حاصل کیا ہے؟ نمبر ایک، آپ علماء کے دروس میں بیٹھیں، جو علماء عقیدہ، حدیث، تفسیر اور اس طرح سے تزکیہ نفس کے دروس لیتے ہیں، آپ اس میں بیٹھیں۔
پھر آپ کو اگر کوئی مسئلہ پیش آئے, آج لوگوں کے پاس موبائل فون نہیں ہے, ہے یہاں سے انڈیا فون کرتا ہے, یہاں سے علماء ان سے نہیں بات کر سکتا ہے, جانے دو اتنی رات کو کیسے ان کو فون کریں, یا بولا وقت میں کیسے بزی ہوں گے, ان کا تھوڑا سا ان کو خلل ہو جائے اچھا ہے اس سے کہ تو پوری امت کے لیے خلل پیدا کرتے ہیں, پھر ان کو ہی آگے اس کو دور کرنا پڑے گا. علماء کو فون کریں, ان کے اوقات معلوم کریں, ان اوقات میں ان سے پوچھیں, لکھ کے رکھیں یہ مسئلہ ہے, یہ آیت ہے, یہ حدیث ہے, اس کا کیا مطلب ہے, ان کے پاس جائیں, کیوں نہیں جا سکتا ہے, کسی سے پیسے وصول کرنے تو نہیں جاتا, برابر جاتا ہے, علم کے لیے نہیں جا سکتا ہے, جا سکتا ہے, ان کے پاس جائیں, انتظار کریں. عبداللہ ابن عباس کیسا کرتے تھے, جاتے تھے باہر گھر کے بیٹھتے تھے, جب وہ صحابی باہر آتے کہ کہتے حدیث بتائیے, تو اس طرح سے صبر کے ساتھ آپ علماء سے جڑے رہیں. یہ ایک چیز اگر آپ پکڑے رہیں گے, علماء سے اپنے تعلق کو جوڑے رہیں گے, انشاءاللہ یہ سارے کام ہو کر کے آپ کو صحیح جواب بتائیں گے. لیکن چونکہ ایک آدمی کو معلوم ہونا چاہیے کہ اتنا آسان نہیں ہے, بعض لوگ آیت پیش کرتے ہیں وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرْ, یہ تو آپ اللہ تعالیٰ بتلا رہے قرآن آسان ہے, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ مشکل ہو سکتی ہے, غلط سمجھ سکتے, اتنا ہی معلوم ہونا چاہیے ناظر منسوخ اور یہ وہ, ایسا تو نہیں ہے. اللہ نے فرمایا ہم نے نصیحت کے لیے قرآن کو آسان کیا ہے, تو قرآن کا جو تذکیر کا پہلو ہے بلا شبہ وہ آسان ہے, لیکن قرآن میں خالی نصیحت نہیں ہے, قرآن میں عقائد ہیں, قرآن میں مسائل ہیں, قرآن میں مثالیں بھی ہیں. مثالوں کے بارے میں کیا کہا اللہ نے, آپ نے نہیں پڑھا, وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ, یہ مثالیں ہم لوگوں کے لیے بیان کر رہے ہیں, وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ, ان کو سمجھ نہیں سکتے مگر وہ لوگ جو علم والے ہیں. یہ کہاں ہے, قرآن میں ہے نہیں, کبھی سنا ہے اس کو, نہیں سنا ہے اس کو, اس کو علم والے ہی سمجھتے ہیں. اور جو آدمی کہتا نہیں نہیں سب سمجھتا, اس کو بتائیے اللہ نور السماوات والارض, بتائیے کیا ہے, نہیں سمجھے گا, اس کو دیکھنا پڑے گا سلف نے کیا سمجھا. بہرحال تفصیل میں نہیں جانا چاہتا ہوں, علماء سے جڑے رہیں, اہل علم سے جڑے رہیں, یہ 100 بات کی ایک بات ہے, اگر یہ آپ نے کیا سب آپ کو مل جائے گا. اور پھر ان سے وہ چیزیں سیکھیں, عربی زبان سیکھیں, تفسیر کا علم سیکھیں, حدیث کا علم سیکھیں, اپنے طور پر کچھ کرنے کی کوشش مت کیجیے. گھر پہ کوئی آدمی آپریشن سیکھنا چاہتا, کام بہت خرچہ آتا ہے ڈاکٹر کے پاس, گھر پہ ہی میں بچے کا آپریشن کر رہا ہوں, کیا ہوگا, پولیس پکڑ کے لے جائے گی, نقصان کرے گا. تو اس کے لیے اپنے طور پر کچھ بھی مت کیجیے, علماء سے جڑے رہیے, ان کے دروس میں بیٹھیے, اور پھر دھیرے دھیرے ان سے سارا علم حاصل کیجیے, اور پھر دوسروں کو بھی سکھائیے ان کی اگر اجازت آپ کو ہے تو. اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم, اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھتا فرمائے اور صحیح ہم کو عطا فرمائے اور گمراہی سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. الحمد للہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی رسول الامین, اما بعد, ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو یہاں اس علمی مجلس میں بیٹھنے اور اس اہم موضوع کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائی. اللہ کے شکر کے بعد میں فضلت الشیخ ابو زید ضمیر حفظہ اللہ کا بے حد مشکور اور ممنون ہوں کہ جنہوں نے بڑی قیمتی باتیں بہت آسان انداز سے مثالوں کے ذریعے ہمیں سمجھائیں اور اس اہم موضوع کی وضاحت فرمائی. اللہ تعالیٰ شیخ محترم کو جزائے خیر عطا فرمائے. اس کے بعد میں آپ تمام بھائیوں اور بہنوں کا بھی, بچوں کا, سب کا مشکور اور ممنون ہوں کہ آپ نے ہماری دعوت پر لبیک کہا اور یہاں تشریف لائے اور اس اہم موضوع کو آپ نے سنا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن اور حدیث سلف صالحین کے فہم پر, منہج پر سمجھنے کی توفیق عطا فرما, اور اللہ تعالیٰ علم اور اہل علم کی قدر کرتے ہوئے علماء سے جڑے رہنے کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرما. آمین.